बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। मुझे कहते हैं महजूबी एहसन और आप सबको खुश आमदीद कहते हैं रमज़ान शादमान में। आप सबको मेरी जानिब से, गो कि आज तीसरा रोज़ा है, लेकिन आप सबको मेरी जानिब से रमज़ान का चाँद मुबारक हो, रमज़ान का महीना मुबारक हो, रमज़ान की इबादत मुबारक हो। और अल्हम्दुलिल्लाह आज तीसरा रोज़ा है। मौसम इस कदर खूबसूरत और इतना खुशगवार है कि बिल्कुल भी पता नहीं लग रहा कि रोज़ा रखा हुआ है कि नहीं। ना भूख लग रही है, ना प्यास लग रही है। यकीनन ये रमज़ान बाकी रमज़ान से जो गुज़िश्ता रमज़ान थे उनसे मुख्तलिफ है, लेकिन हर हाल में अपने रब का शुक्र अदा करना चाहिए। इन हालात में भी बहुत अच्छे तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह सब सर्वाइव कर रहे हैं, सब खुशबाश हैं। ज़्यादा से ज़्यादा इबादत का टाइम मिल रहा है और अपने बड़ों के साथ जो है, जो सारी ज़िंदगी जिन्होंने टाइम नहीं दिया था, वो अब टाइम दे रहे हैं अपने बड़ों को, बल्कि अपने आप को टाइम दे रहे हैं। हम कौन होते हैं बड़ों को टाइम देने वाले, लेकिन जो बड़ों से इस वक्त जो मिल रहा है, जो हासिल हो रहा है, हम ये सोचने पर मजबूर हो गए कि काश ये तमाम चीज़ें, ये बातें जो हैं हम पहले हासिल कर लेते। हम अक्सर जिक्र किया करते थे, अपने बड़ों से सुनते थे, बल्कि हमारी जनरेशन की भी जब मैं बात करती हूँ, हम भी कौन से कोई कल के बच्चे हैं, अच्छे खासे पुराने हैं, तो हम जब ये बात करते हैं कि बड़ों के साथ बैठते थे, कहानियाँ सुनते थे, स्टोरियाँ सुनते थे, तो आज के बच्चे हमारा मुँह इस तरह देखते हैं कि यार ये बहुत ही कोई फारिग लोग थे। आज उनको इस बात का एहसास हो रहा है कि ये फारिग नहीं थे, बल्कि असल ज़िंदगी का एसेंस और ज़िंदगी की जो खुशबू है और ज़िंदगी का जो निचोड़ है, वो तो इन लोगों ने एंजॉय किया है। तो घरों में जो आजकल सिचुएशन है, या आजकल जो इफ्तार ट्रांसमिशन के साथ साथ अपनी कुकिंग का भी सिलसिला जारी रखे हुए हैं घरों में लोग, वो बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रहे हैं। आप लोगों ने ये मुझे कॉल करके बताना है। हम अक्सर जो है रोना धोना बड़ा धोते हैं। हम कहते हैं कि जी मुसीबत हो गई, ये हो गया, वो हो गया। नो डाउट अल्लाह की तरफ से आजमाइश है और अल्लाह ताला जो है आजमाइश अपने इंसानों पे लेके आता है, लेकिन इंसान का कमाल ये है जो अल्लाह ही ने दिया है कि वो उस आजमाइश में से गुजरता है और बहुत कुछ सीखता है। तो रमज़ान का जो महीना है, ये तो वैसे भी सब्र और बर्दाश्त का महीना है, लेकिन अब की दफ़ा बड़ा सही तरीके से हमें सब्र का भी पता चल रहा है, बर्दाश्त का भी पता चल रहा है। बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि रमज़ान के महीने में बिल्कुल सीरियस हो जाना चाहिए। भाई क्यों? रमज़ान के महीने में तो आपको ज़्यादा प्लेजेंट होना चाहिए। वजह उसकी ये है ताकि लोगों को ये फील ना हो कि यार भूख प्यास की वजह से शायद जो है वो खातून का मूड ख़राब है या हज़रत का मूड ख़राब है। बहुत प्लेजेंट रहना चाहिए ताकि आपको पता चले कि भूख प्यास से कोई फ़र्क नहीं पड़ता और आप इस दिन को बहुत अच्छे से एंजॉय करते हैं। रमज़ान शादमान 2 दिन आपने मिशी खान के साथ रमज़ान का आगाज़ किया। बहुत ही ज़बरदस्त उन्होंने अपने शोज़ किए हमेशा की तरह। माशाल्लाह से उनको अल्लाह ताला ने ये कमाल दिया है, ये सलाहियत दी है कि वो इंटरटेनमेंट के शो हों या हमारे ऐसे मजहबी शो, यकीनन जिसमें थोड़ा वो रिलीजन का जो है आ जाता है, वो बहुत खूबसूरत अंदाज से करते हैं। बहुत प्यारी लग रही थी, बहुत क्यूट लग रही थी। कुकिंग भी वो खुद करती हैं, ये भी उनका एक अलग से कमाल है। आज का दिन मतलब पीर और मंगल मैं आपके साथ होंगी और हम 2 दिन जो है बातें करेंगे रमज़ान के हवाले से। कुछ अपने बचपन को भी थोड़ा सा देखेंगे कि उसमें हमारा रमज़ान कैसे हुआ करता था। आजकल रमज़ान की जो तैयारियां हैं घरों में वो कैसी चल रही हैं। आप लोग मुझे कॉल करें और आप हमें शामिल हो रमज़ान शादमान में। और कुकिंग का एक बेहतरीन हमारा जो है रमज़ान शादमान में सेट लगा हुआ है और कुकिंग मैं नहीं करूँगी, कुकिंग करेंगे जी अम्माद गुल। क्वारंटीन की वजह से हम थोड़ा दूर दूर रहेंगे और मैं उनको वेलकम करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मैं हैं आप? पर्दा नशी हो गई थी। कैसे हैं अम्माद आप? अल्लाह का शुक्र। आप कैसी हैं? आप सुनाएं कैसा मैं चल तो रहा है? बहुत खूबसूरत हूँ। हाँ बिल्कुल बिल्कुल माशाल्लाह। कैसे गुजर नहीं तो आपने बिल्कुल बिल्कुल नहीं कहना तो छुरी भी करीब ही पड़ी हुई है। अच्छा नहीं, सबसे पहले मैं अपने नाजरीन को अच्छा। रमज़ान शादमान की इस खूबसूरत सी ट्रांसमिशन में खुश आमदीद कहूँगा। उम्मीद करते हैं कि आपका जो रमज़ान है वो एक ज़बरदस्त तरीके से जो है उसका सफ़र जो है जारी होगा। और इस खूबसूरत सी ट्रांसमिशन में जैसा कि 2 दिन आप लोगों ने हमारी रमज़ान शादमान की ट्रांसमिशन मिशी खान के साथ आपने देखी, और इंशाल्लाह आज और कल जो है माजमीन मैम और मैं जो हूँ आपके साथ हम एक दूसरे को भुगतेंगे। लेकिन नहीं, अमाद माशाल्लाह इतना प्यारा बच्चा है और जब भी कोई भी प्रोग्राम करता है बहुत अच्छा करता है, वेरी टैलेंटेड। और ये कुकिंग का तो जो है सुना था मैंने, लेकिन आज जो है वो उसका वो क्या तजर्बाती जो मरहला है वो भी करके देखेंगे। हाँ वो भी नहीं, मैं उर्दू में बोलूँगी। तजर्बाती ठीक है। तो वो आज उसका मुजाहरा भी आज अमाद यहाँ पर करेंगे। अच्छा अमाद, कुकिंग तो हम ज़रा आराम से शुरू करेंगे, हमारे पास अच्छा खासा टाइम है।
رمضان کا مہینہ آپ کو بچپن سے لے کے اب تک کیسا لگتا ہے؟ یقیناً بہت ہی اچھا ہوتا ہے، لیکن کچھ لوگوں کے لیے کچھ خاص باتیں ہوتی ہیں اس میں بھی اپنی باتیں بتاؤں گی. بے شک ایسا ہی ہے، ایک منفرادیت تو ہے اس ماہ مبارک میں. آپ جیسا کہ سبھی ناظرین جانتے ہیں کہ مسلمانوں کے لیے خاص طور پہ جو ماہ رمضان ہے یہ ایک رحمتوں اور برکتوں کا مہینہ ہے. بے شک. اور بچپن سے ہی ہم لوگوں کے گھروں میں ایک جوش و خروش، ایک ولولہ اور رمضان کو لے کے جو ایک ایکسائٹمنٹ پائی جاتی ہے اس کا بھی کوئی جواب نہیں ہے ماشاءاللہ. ایک خاص طور پہ اگر کوکنگ کی ہم اسپیسیفکلی بات کریں تو منفرد قسم کے جو پکوان ہیں وہ ہم اس مہینے میں جو ہے بعض اوقات کئی سال ہم لوگ نہیں، مطلب پورا سال میں ہم وہ چیزیں نہیں بناتے. اور دوسرا بات یہ جو اکٹھے بیٹھ کے افطار اور سحری کا وقت ہوتا ہے، یہ دونوں وقت ایسے ہیں کہ اس میں کوئی بھی گھر ایسے نہیں ہوتا جہاں پر سب لوگ اکٹھے نہ ہوئے ہوتے ہوں. تو یہ پورا سال آپ کو یہ مواقع بہت کم ملتے ہیں. اور جب دو وقت مل رہے ہوتے ہیں، ہمیشہ میری والدہ کہتی ہیں کہ جی جب دو وقت مل رہے ہوتے ہیں تو فرشتے جو ہیں وہ جو ہے ان کی ڈیوٹیز جو ہیں چینج ہوتی ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو جو معمور کیا ہوا ہے دنیا کے لیے، لوگوں کے لیے، تو ان اوقات میں آپ لوگوں کا خاص طور پہ اس چیز کا اہتمام کرنا چاہیے کہ آپ سب اکٹھے رہیں، مل جل کر رہیں، تسبیحات کریں. اور اس ماہ وہ مبارک فرشتے اس وقت جو ہے وہ آمین کہتے ہیں آپ کی دعاؤں کے اوپر. اور اس مہینے میں یقیناً وہ جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ آج کل لوگ آن لائن بہت زیادہ شاپنگ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو کرتے رہیے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ اگر 2-3 سال تک بھی کوئی کپڑے کی دکان نہ کھولے تو سب لوگوں کے پاس اتنے کپڑے ضرور ہوتے ہیں، جو میں ایک ایوریج لوگوں کی بات کر رہی ہوں، کم از کم 60-65% لوگوں کے پاس اتنے کپڑے ضرور ہوتے ہیں کہ وہ آرام سے 3-4 سال جو ہے اس کے بغیر چلا سکتے ہیں. خواتین کی اسپیشلی مجھے ایک دم سے مدثر نے دیکھا، میں وہ بیچارہ کہہ رہا ہوں میں 2-3 شرٹیں ہوں تو کی کر رہے ہو، لیکن میں خواتین کی اسپیشلی بات کر رہی ہوں کیونکہ آن لائن شاپنگ بھی زیادہ تر جو ہے وہ خواتین کرتی ہیں. کسی بھی چیز کو اگر آپ سر پہ سوار کر دیں نا عماد، تو سب کچھ ہوتے ہوئے بھی آپ شکر ادا نہیں کرتے. لیکن اگر آپ جو ہے اس پہ خوش ہو جائیں تو پھر آپ یقین کیجئے کہ کوئی ڈپریشن نہیں ہوتا، کوئی پرابلم نہیں ہوتی، کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. بے شک بالکل ایسا ہی، آپ نے بالکل ٹھیک کہا. اور یہ جو کوارنٹائن کا آج کل جیسے آپ سب کو پتہ ہی ہے جو پوری دنیا میں اس ٹائم حالات ہیں، بہت سارے لوگ اس کو قرۃ العین کہہ رہے ہیں، کوئی کچھ کہہ رہا ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے. ہاں لیکن وہی جیسے آپ کہہ رہی ہیں کہ ہر چیز کے کچھ نقصانات کے ساتھ ساتھ اگر ان کو باریکی سے ہم دیکھیں تو کچھ فوائد بھی ہوتے ہیں. کوئی دوربین شبین لگا کے؟ ارے نہیں، میں جج کرنے کی مطلب ہم کو اگر غور سے ان چیزوں کا موازنہ کیا جائے تو بہت ساری چیزوں میں آپ کو ایک مثبت پہلو بھی ملتا ہے. بالکل ملتا ہے. آپ جیسے دیکھیں اس کوارنٹائن کی وجہ سے ہم لوگوں کو اکٹھے بیٹھنے کا موقع مل رہا ہے، جو کبھی زندگی میں نہیں بیٹھے تھے وہ بھی بیٹھ رہے ہیں. شاذ و نادر ہم لوگ بھول ہی چکے ہیں یہ ساری چیزیں. لیکن اب بہت ساری چیزیں جو پازیٹیوٹی ہر چیز میں جو ہے ہم لوگوں کو ڈھونڈ لینی چاہیے. اچھا مجھے تو کچھ اچھا عماد آپ یہ بتائیں کہ آج پکائیں گے کیا، بنائیں گے کیا آج؟ جی زبردست قسم کے ہم نے 2 ریسیپیز جو ہے وہ انشاءاللہ ہم بنائیں گے. سب سے پہلے تو میں آپ کو بتاتا چلوں، ہم لوگ جیسے بطور ایپیٹائزر جس طرح ہم لوگ بہت سارے گھروں میں پکوڑے اور چاٹ جو ہے ان چیزوں کا بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے. تو پکوڑے تو ماشاءاللہ 2 دن جیسے مشی میم نے بڑی زبردست جو ہے ٹرانسمیشن کی اور بہت ہی زبردست اور منفرد قسم کی ریسیپیز جو ہیں وہ آپ کے لیے لے کر آتی ہیں ہمیشہ کی طرح. تو انہوں نے بہت زبردست ریسیپیز دکھائیں. آج ہم دہی بڑے بنا رہے ہیں، تھوڑا سا اس سے ہٹ کے، لیکن چونکہ بڑے آپ کو پتہ ہے طریقہ کار وہی ہوتا ہے جس سے ہم پکوڑے بناتے ہیں. اور اس کے ساتھ ہم لوگ بنائیں گے جی زبردست قسم کا چکن پلاؤ. تو چکن پلاؤ جو ہے اس میں تھوڑی سی ہر گھر میں بنتا ہے، لیکن ہم کوشش کریں گے کہ تھوڑی سی ایک اس میں یونیکنس کا ایک پوائنٹ ہو، جو کہ پھر آپ کو پتہ ہی ہے کہ ہر جو شیف ہے یا جو بھی پکانے والا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے ہاتھ میں جو ایک ذائقہ ہے تو تھوڑا سا اس میں مختلف رکھا ہوتا ہے. تو کوشش کروں گا کہ اچھی جو ہے ریسیپیز آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں، اور جب آپ انشاءاللہ اس کو گھر میں ٹرائی کریں گے تو انجوائے کریں گے. بالکل جی. اور عماد ہم ساتھ ہی ساتھ جو ہمارے سپانسرز ہیں ان کا ذکر بھی بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ زندگی میں ہر ایک کے لیے کوئی نہ کوئی سپانسر ہوتا ہے، کوئی سپورٹر ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ زندگی اور زیادہ خوبصورت ہو جاتی ہے. تو ہمارے رمضان شادمان کے آج کے جو سپانسرز ہیں ان کا ذکر کرنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے. اسلام آباد چائے، اسلام آباد لیف ٹی. اسلام آباد چائے رکھے شوق کا بھرم، یہ ہم پہلے بھی بولتے تھے اور اب تو یاد ہو گیا ہمیں. جب جہاں چاہے اسلام آباد چائے. اور چائے آپ کو پتہ ہے عماد، یہ افطار کے بعد جتنی طلب چائے کی ہوتی ہے شاید ہی دنیا میں کسی چیز کی. بالکل ایسا ہی ہے. اور اس چائے اور میں یہ اسلام آباد چائے کے گفٹ ہیمپر بھی ہیں، بالکل زبردست. ہمارے اور یہ ہمارے کالرز کے لیے ہے. انشاءاللہ یہ ہم ان تک پہنچائیں گے. اسٹرانگ ایسی جیسے ہوں رشتے. اسلام آباد چائے، اسلام آباد سپر دانہ. اسلام آباد سپر دانہ جو مانتا ہے زمانہ، دانے دار کوالٹی کی بہترین چائے اسلام آباد سپر دانہ. اور اس کے ساتھ ساتھ جی ہمارے ساتھ موجود ہیں میزان بناسپتی
اور اس میں شامل قدرتی اجزاء اور وٹامن انسانی صحت کے لیے بہت مفید ہیں. یقیناً آپ کو پتہ ہے رمضان المبارک میں بہت زیادہ جو ہے گھی کا اور تیل کا استعمال ہوتا ہے, تو ایسے میں اگر آپ میزان کا آئل اور بناسپتی استعمال کریں گے, اس میں پکوڑے بنائیں, اس میں پلاؤ بنائیں, اس میں جو بھی چیزیں بناتے ہیں, تو ٹیسٹ بھی بہت مزیدار ہے اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ آپ کو صحت بھی اس کے ساتھ ساتھ ملتی رہے گی, کیونکہ گھی کا پراٹھا جو ہے وہ بہت مزیدار ہوتا ہے. تیل کا پراٹھا اتنا مزیدار نہیں ہوتا ہے جتنا گھی کا ہوتا ہے. ساتھ ساتھ ایک اور اس میں جو انہوں نے ایک خاص قسم کا ایڈیشن کیا ہے جو کہ امیونٹی بوسٹر پلس جو ہے میزان کوکنگ آئل. جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں موجودہ حالات میں اس ٹائم جو امیونٹی سسٹم ہے اس کو اسٹرانگ رکھنا بے حد ضروری ہے, تو میزان نے خاص طور پر جو ہے یہ اس چیز کا بندوبست کیا ہے. بالکل ایک آئل جو ہے انٹروڈیوس کروایا ہے, اور یقینی بات ہے کہ جب اس میں پکے ہوئے کھانے جب ہم کھائیں گے تو انشاءاللہ ہماری صحت جو ہے وہ بھی اچھی ہوگی. بالکل اچھی ہوگی. اور آپ کو بتاتے چلیں جی, آپ سب جانتے ہیں کہ رمضان المبارک کا جو یہ خوبصورت مہینہ ہے, اس میں آپ یہ دیکھیں ماد کہ آپ ایک فرض ادا کرتے ہیں تو آپ کو اس کا 70 گنا اس کا اجر ملتا ہے. بے شک 70 فرائض کے برابر آپ کو اس کا اجر ملتا ہے. آپ سب جانتے ہیں جب ہم کبھی کہیں دوسرے ملک جاتے ہیں, دوسرے شہر جاتے ہیں, تو بہت پیکنگ کرتے ہیں, بڑی لمیٹڈ سی پیکنگ کرتے ہیں, اور ہمیں پتہ ہوتا ہے جی ہمیں اتنا ویٹ الاؤ ہے. اگر آپ بائی ایئر جا رہے ہوں تو عموماً ایسے ہوتا ہے کہ آپ کو اتنا ویٹ الاؤ ہے, اس سے زیادہ نہیں. تو یہ جو رمضان المبارک کی پیکنگ ہے عبادات کی, اس میں آپ ان لمیٹڈ پیکنگ کر سکتے ہیں. یعنی کہ اس سفر کی تیاری کے لیے اتنی ان لمیٹڈ پیکنگ کریں, اور سیل بھی بہترین لگی ہوئی ہے. ہم عموماً یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم کسی شہر جا رہے ہیں تو وہاں سے جا کے ایک چیز خرید لیں گے, کوئی بات نہیں یہ زیادہ وزن ہے, وہاں سے کپڑے لے لیں گے, کوئی اور چیز لے لیں گے. لیکن اس میں یہ کمال ہے کہ رمضان المبارک میں نیکیوں پر اور عبادات پر بھی سمجھیں کہ سیل لگ جاتی ہے. ایک فرض ادا کریں اور 70 کے برابر فرائض کی جو ہے وہ اجر آپ کو اللہ تعالیٰ دیتا ہے. پھر دوسری سب سے بڑی بات, رمضان المبارک کے مہینے میں بہت سارے واقعات ہوئے, اس وجوہات کی بنا پر بھی ہم یوں سمجھتے ہیں کہ ہمارے لیے اس لیے بھی بہت زیادہ اہم ہے کہ پاکستان کا وجود جو ہے وہ بھی رمضان المبارک کی 27ویں شب کو آیا. بے شک. اور یہ نقشہ جو ہے وہ دنیا پر ابھرا. اس کے علاوہ سیکنڈ رمضان, ہم قرآن مجید کی نزول کی بات کرتے ہیں وہ تو ہے ہی ہے, لیکن تورات جو ہے وہ بھی سیکنڈ رمضان کو ہی نازل ہوا حضرت موسیٰ علیہ السلام پر. تو یہ انجیل بھی, انجیل کی جب ہم بات کرتے ہیں, بائبل کی بات کرتے ہیں, تو 12 رمضان المبارک کو جو ہے وہ دنیا پر نازل ہوا. تو بہت ساری ایسی اہم معلومات ہیں, ہم شیئر کریں گے. آپ لوگ بھی ہمیں کال کر کے جو ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں اپنے رمضان المبارک کی بات چیت, اور آپ لوگوں کا رمضان کیسے جا رہا ہے. ان تمام چیزوں, تمام باتوں کے ساتھ ہم اپنے رمضان شادمان کو بنائیں گے بہت ہی خوبصورت, بڑا ہی پرسکون, اور تاکہ آپ کا یہ ٹائم جو ہے افطار تک بہت ہی زبردست گزرے. چھوٹی سی بریک کی جانب جائیں گے, بریک لے کے واپس آئیں گے اور اماد بنائیں گے مزیدار سا کھانا افطار کے لیے. جی ہم بریک سے واپس آ چکے ہیں. رمضان شادمان جو ابھی کسی نے ٹیون کیا ہے تو ان کو ایک مرتبہ پھر ہم خوش آمدید کہیں گے. اور آپ سب جانتے ہیں کہ K2 ہمیشہ آپ کے لیے جب افطار کی ٹرانسمیشن لے کے آتا ہے تو اس میں صرف ہم گپ شپ نہیں کرتے, اس میں آپ کے لیے بڑی مزیدار سی ریسپیز بھی ہوتی ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ کھانے کے ساتھ ساتھ آپ کی صحت کا بھی خیال رکھا جاتا ہے. اس کے علاوہ جو تھوڑی بہت ہمیں معلومات ہوتی ہے دین کے حوالے سے وہ بھی آپ تک پہنچاتے ہیں. میں اپنی بات کروں, ویسے ہمارے پاس آپ جانتے ہیں کہ ہماری سحری ٹرانسمیشن بھی بڑی زبردست ہوتی ہے, ہمارے خیبر پہ بھی بڑی زبردست اس وقت پروگرام ہمارے جو خیبر پختونخوا کے لیے پشتو زبان میں ہوتا ہے, بلکہ جہاں پر بھی آل اوور پاکستان اور پوری دنیا میں جہاں جہاں پر پٹھان موجود ہیں یا پشتو زبان کو سمجھتے ہیں, ان کے لیے بھی بہت ہی زبردست جو ہے رمضان کی ٹرانسمیشنز چل رہی ہیں. آپ سب جانتے ہیں, اور جن شخصیت کا میں ذکر کرنے لگی ہوں, آپ لوگوں کے ساتھ ان کا ایک تعلق جو ہے وہ بڑا دیر کا ہے, صحت کا ہے, اور بہت ساری ایسی باتوں کا جو آپ کو اطمینان دلاتی ہیں. ڈاکٹر صاحب جو ہے وہ ہمیشہ آپ کو صرف ادویات کے بارے میں نہیں بتاتے بلکہ بڑی موٹیویشنل ایسی باتیں کرتے ہیں جس سے انسان جو ہے سائیکولوجیکل باتیں سن کے اور چیزیں سن کے بھی ٹھیک ہو جاتا ہے. ڈاکٹر غفار علی خان زادہ ہمارے ساتھ موجود ہیں اس افطار ٹرانسمیشن میں, ان کو ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب آپ کو رمضان بہت بہت مبارک. آپ کو بھی مبارک, ساری قوم کو رمضان مبارک ہو, ہمارے ٹی وی کے جتنے بھی امپلائیز ہیں سب کو رمضان مبارک. ڈاکٹر صاحب رمضان کا مہینہ بڑا خوبصورت مہینہ ہوتا ہے, بڑا پرسکون سا, اور بڑی اس کے ساتھ جو ہے ہمیشہ اس کے ساتھ بچپن کی یادیں بڑی وابستہ ہوتی ہیں. ہاں بالکل, بچپن میں تو ہم بہت خوش ہوتے تھے نا جب رمضان آتا تھا,
تو اس میں تو ایک اور جو ہے نا وہ بالکل ڈفرینٹ طریقے سے جو ہے نا بچے آج شاید بھی ہم لوگ کھانے پینے کے لیے بچے زیادہ خوش ہوتے آج بھی بچے وہی ہیں جس ویسے طرح ہی ہم ہیں۔ بیہیو کرتے تھے نا رمضان جی کے ساتھ، بالکل، آج کے بچے بھی اتنا اسی ہی طرح اس کو بیہیو انجوائے کرتے ہیں، انجوائے جی۔ کرتے ہیں۔ لیکن یہ کہ یہ اللہ کی طرف سے بس ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہم ایک اور رمضان دیکھ رہے ہیں، الحمدللہ کیونکہ سے اب ایسے بھی ہمارے دوست اور عزیز و اقربا ہے جو جی اس بالکل، رمضان جو میں ہمارے ساتھ موجود نہیں ہیں، بالکل تو ٹھیک ہے۔ اللہ ان کو جنت فردوس میں آمین ثم مغفرت آمین۔ اور فرمائے۔ ہم موجود ہیں، ہمارے اوپر یہ فرض بھی بنتا ہے کہ یہ ہم ان کے فرض لیے دعا بنتا ہے کہ کریں۔ ہم ان کے لیے دعا کریں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، مجھے یہ پتہ ہے کہ آپ بہت خوش خوراک ہیں ماشاءاللہ، آپ کو بھی کھانے پینے کا جو ہے نا، مجھے بھی شوق ہے، آپ کو بھی شوق ہے۔ ہمارے ساتھ عماد گل موجود ہیں اور آج وہ بڑی مزیدار سی ریسیپی بنائیں گے، کیونکہ ہمارے ساتھ میزان کوکنگ آئل بھی ہے اور میزان بناسپتی بھی ہے اور ان کی زبردست جو ہے الٹرا رچ چائے بھی ہے۔ تینوں چیزیں اتنی ہی ضروری ہیں رمضان کے لیے کہ آپ سوچیں سے۔ عماد، آپ بتائیے کہ آج کی ریسیپی میں کیا کیا چیزیں ڈلنی ہیں؟ سب سے پہلے تو ڈاکٹر صاحب کو خوش آمدید کہیں گے اس وعلیکم خوبصورت سی ٹرانسمیشن میں۔ اور جیسے کہ بریک سے پہلے میں اپنے ناظرین کو بتا رہا تھا کہ ہم لوگ جناب آج دہی بڑے اور چکن پلاؤ جو ہے، یہ دو ریسیپیز آج اپنے ناظرین اور مہمانوں کے لیے جو ہے بنائیں گے۔ تو سب سے پہلے ہم اسٹارٹ کرتے ہیں، کیا خیال ہے آپ کا؟ جی بالکل بالکل، سٹارٹ کیجیے، آپ ہمیں انگریڈینٹس بتا دیجیے، پھر پروسیس شروع ہوگا تو ہم آپ کو بار بار جو ہے زحمت دیں گے۔ بالکل، سب سے پہلے آپ کو دہی بڑے کے لیے جو انگریڈینٹس ہیں وہ آپ کو بتاتا چلوں۔ بیسن ہم نے لے لیا ہے تقریباً، یہ دیکھیے 2 کپ کے قریب بیسن ہے۔ اس کے بیچ میں ہم شامل کریں گے نمک حسب ذائقہ، اس کے علاوہ لال مرچ پاؤڈر، اس کے ساتھ ہم شامل کریں گے اس میں چاٹ مسالہ پاؤڈر، اور اس میں جو ہم باقی چیزیں سلاد وغیرہ کی شامل کریں گے اس میں یہ دیکھیے میں نے زبردست سا پیاز جو ہے باریک کاٹ کے رکھ لیا ہے، ٹماٹر بھی اسی طرح ہم نے کاٹ کے رکھ لیے ہیں، تھوڑا سا پودینہ، ہری مرچیں باریک کٹی ہوئی، اور ساتھ میں دھنیا جو ہے وہ ہم اس میں باریک باریک کاٹ کے وہ شامل کریں گے۔ اور بیسن کے لیے جو میں نے آپ کو بتایا اس میں ہم نے ایک اور انگریڈینٹ جو ایڈ کرنا ہے وہ ہے زیرہ، اور زیرے کو میں کوشش کروں گا کہ تھوڑا سا بھون کے، تھوڑا سا اس کو فرائی کر کے اور پیس کے وہ اس میں شامل کریں، تو اس کی جو ایک خوشبو ہے، جو ایک فریگننس ہے، وہ زبردست جو ہے آپ کو کھانے میں بھی لطف دے گی اور ویسے بھی بہت اچھی لگے گی۔ عماد بالکل نانیوں دادیوں والے وہ دہی بڑے بنا رہے ہو، اتنا تمہیں پتہ ہے، اتنا ڈیٹیلز کو زیرے کو بھون کے اور وہ بالکل بالکل، وہ کیونکہ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہی ہیں جن سے جو ہے ذائقے جو ہیں یا ہر ڈش جو ہے ایک منفرد لگتی ہے ایک دوسرے کی بنائی ہوئی سے۔ ساتھ ہی ساتھ چکن پلاؤ کی جو انگریڈینٹس جو ہیں وہ آپ کو بتاتا چلوں، ہم نے چاول لے لیے ہیں تقریباً آدھا کلو سے تھوڑے سے زیادہ ہیں، اس کے علاوہ چکن ہم نے تقریباً یہ 3 پاؤ کے قریب چکن ہے، اس کے ساتھ اس میں ہم نے نمک شامل کرنا ہے، لہسن اور ادرک جو ہے اس کا ہم نے کوٹ کے پیسٹ بنا لیا ہے وہ شامل کریں گے۔ مسالوں کے بارے میں بتاتا چلوں، اس میں تھوڑی سی ہم بالکل ہلکی سی لال مرچ ایڈ کریں گے، گرم مسالہ پاؤڈر، کالی مرچ پاؤڈر، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ہم نے اس میں تھوڑا سا ہری مرچیں جو ہیں، ٹھیک ہے، وہ میری ریسیپی ہے تو تھوڑا سا ہری مرچیں بھی اس میں ایڈ کریں گے انشاءاللہ۔ جب بنائیں گے تو آپ دیکھیں گی کہ پھر زبردست جو ہے، مجھے بالکل اس بات کا جو ہے 110% شیورٹی ہے کہ عماد جو بنائیں گے یقیناً بہت ہی مزیدار ہوگا اور کھانا بہت اچھا بناتے ہیں، یہ بھی ایک کمال ہے نا اور ڈاکٹر صاحب۔ دہی بلے کا تو رمضان میں پھر ایک اور ہی مزہ ہوتا ہے۔ بالکل جی، اور ہمارے ساتھ سپانسرز میں شامل ہیں MCB بینک اور قرشی جامع شیری بھی۔ آپ کو پتہ ہے لال شربت کے بغیر جو ہے وہ روزہ افطار نہیں ہوتا۔ لیکن ڈاکٹر صاحب ہم خیبر پختونخوا کی طرف دیکھتے ہیں تو ایک اور شربت بہت مشہور ہے، وہ کون سا ہے آپ مجھے بتائیں؟ کون سا، گڑ والا؟ یس اور اس پر میں آپ کو جو ہے نا میزان کا یہ گفٹ ہیمپر بھی دے دوں گی کیونکہ آپ نے جو ہے جواب درست دے دیا۔ یہ گڑ کا شربت جو ہوتا ہے اس کی کہتے ہیں کہ تاثیر بڑی ٹھنڈی ہوتی ہے۔ ہاں بالکل، گڑ کی جو ہے نا، گڑ کی شربت کی اسی طرح تاثیر بالکل ٹھنڈی ہے، اگر اس میں پھر لیمن بھی شامل کیا جائے، ہاں جی، اور تخم ملنگا بھی ڈالتے ہیں، اگر تخم ملنگا، اور اگر آپ کو BP نہ ہو تو تھوڑی سی نمک بھی اس میں ڈال لیں، صحیح، تو یقیناً ایک ایسا مشروب بن جاتا ہے نا جو واقعی اس کا مزاج ٹھنڈا ہوتا ہے۔ اور جن لوگوں نے کبھی ٹرائی نہیں کیا یہ یقیناً ہم اس رمضان شادمان میں یہاں بنا کے دکھا دیں گے، کیونکہ احمد شیر نے تو کافی دفعہ یہ سکھایا ہے، لیکن یہ کہ اس سائڈز پہ جہاں پر کبھی کسی نے نہیں پیا تو ان کے لیے بڑی مزدار سی جو ہے ریسپی ہے۔ ابھی تو بارشیں ہو رہی ہیں تو اتنی طلب نہیں ہو رہی شربت کی، لیکن جو ہی دھوپ اپنا کام دکھائے گا تو پھر آپ کو شربت جو ہے وہ پینا پڑے گا۔ ڈاکٹر صاحب، رمضان المبارک کا مہینہ آتا ہے، ہم سب عبادات کی طرف راغب ہو جاتے ہیں، عام دنوں میں ہم زیادہ سے زیادہ 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں اور قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں، لیکن رمضان المبارک میں زیادہ سے زیادہ یہ ہوتا ہے کہ نوافل پڑھے جائیں، اس کے علاوہ تراویح جو آج کل لوگ گھر میں پڑھ رہے ہیں اور بڑی اچھی بات ہے اس کا اہتمام ہو رہا ہے، اس کے علاوہ جو ہے قرآن مجید کی تلاوت بہت زیادہ، بالکل جی، یہ ہے ہماری وہ عبادات جو روحانی طور پہ ہمیں تسکین دیتی ہیں، لیکن جسمانی طور پہ جو ہے رمضان میں ہم کچھ بد پرہیزیاں کر لیتے ہیں، بہت زیادہ تیل اور یہ چیزوں والی،
تو ایسے میں روزہ جو ہے وہ کیا کردار ادا کرتا ہے ہمارے جسم کے لیے؟ بالکل اس میں یہ ہے کہ قرآن پاک میں جتنے بھی رمضان کے متعلق یا جس طرح صحت کے متعلق، تو یقین کریں کہ میں نے جہاں تک قرآن کو پڑھا ہے تو قرآن میں میڈیکل، سارا میڈیکل سائنس ہی ہے، کیونکہ آپ جس مقصد کے لیے بھی قرآن پڑھیں گے آپ کو وہی مقصد جو ہے نا وہ حاصل ہوگا۔ تو میڈیکل سائنس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے بہت سارے آیات اس میں فرما دی ہیں۔ تو رمضان کا ہمارے صحت پہ اتنا زبردست اثر پڑتا ہے، کیونکہ یہ ایک مہینہ اگر ہم صحیح طریقے سے رمضان کے روزے رکھیں اور جس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث شریف ہے اس کے مطابق ہم یہ فریضہ ادا کر لیں، تو یقین کریں ہمارے جو پوری زندگی جو ہے نا وہ بالکل سیف ہو جاتی ہے، اور یہ ہے کہ ہمیں دوسرے کی بھوک کا احساس بھی لگ جاتا ہے، دوسرے کی ضرورتوں کا احساس بھی ہمیں جو ہے نا رمضان دلاتا ہے۔ تو اس میں ایک تو یہ ہے کہ آپ جو صدقے کرتے ہیں وہ بھی آپ کے لیے جو ہے نا علاج ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ تو روحانی علاج ہوا نا۔ جسمانی طور پر جب ہم 16-17 گھنٹے جب ہم ایمٹی اسٹامک رہتے ہیں یا جب ہم فاسٹنگ میں رہتے ہیں تو یقین کریں جو فاسد مادے ہوتے بالکل شوگر کے مریضوں کے لیے تو یہ بڑا بینیفیشری ہے، اور جو کولیسٹرول کے مریض ہیں جن کو یعنی ان کو سکھا رہا ہے اسلام، یعنی اللہ سکھا رہا ہے کہ آپ لوگوں کو اگر کولیسٹرول زیادہ ہے تو آپ لوگوں کو زیادہ کھانا نہیں کھانا چاہیے، زیادہ مرغن چیزیں نہیں، اور کبھی کبھی روزہ رکھنا چاہیے، جس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم اکثر جمعرات عام دنوں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک کال لے لیں، ہو سکتا ہے وہ آپ سے کچھ مشورہ چاہ رہے ہوں۔ السلام علیکم، ٹیلی ویژن کی آواز بند کر دیجئے، ہم سے بات کیجئے تاکہ ہماری بات ہو سکے۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے اللہ کا شکر۔ میری جان کون اور کہاں سے؟ میں تہذیم کراچی سے بات کر رہی ہوں۔ آپ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہیں؟ جی ٹھیک ہے، آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ، اللہ کا کرم ہے، آپ کی دعائیں ہیں۔ جی کیا کہیں گی؟ مجھے آپ سے نا ایک مدد چاہیے۔ ہم کراچی میں ہم لوگوں کو بند کر کے رکھا ہوا ہے حکومت سندھ نے، ہم گھروں میں بند ہیں، میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں وہ بھوک سے مر رہے ہیں، ہم نے بھوکا روزہ رکھا ہے، کوئی بھی نہیں آ رہا۔ اچھا جی بالکل، آپ اپنا نمبر چھوڑیے اور ہم آپ سے رابطہ کرتے ہیں، لیکن میرے خیال میں ایسے دیکھیں جو اس میری بہن نے کال کی ہے، یقیناً وہ جہاں پر رہتی ہوں گی وہاں پر ایک محلہ بھی ہوگا، وہاں پر لوگ بھی ہوں گے۔ کیا ہم لوگ اتنے سینس لیس ہو گئے ہیں، ہم لوگ اتنے سیلفش ہو گئے ہیں کہ ہمیں نظر نہیں آتا کہ اس گھر میں کوئی ضرورت مند موجود ہے؟ ویسے تو ہم سب اللہ کا شکر ہے بڑا صدقہ خیرات کرتے ہیں، اور ایسی ایسی جگہوں پر صدقہ خیرات چلا جاتا ہے جہاں پر یقیناً وہاں پر ضرورت مند نہیں ہوتے۔ جہاں پر ایسے ضرورت مند ہیں بلا شبہ اگر ان کا نمبر نوٹ کر دیا گیا ہے جی تو آپ اپنے پاس رکھیے گا، ہم یقیناً آپ سے رابطہ کریں گے اور ضرور آپ کی مدد کریں گے۔ ایسا ہو نہیں سکتا جی کہ آپ کال کریں اور آپ کی مدد نہ ہو۔ ڈاکٹر صاحب یقیناً آپ کو پتہ ہے لاک ڈاؤن ہے، لاک ڈاؤن کی وجہ سے پریشانیاں بھی ہیں، حکومت پوری کوشش کر رہی ہے، چاہے وہ ہماری سندھ کی گورنمنٹ ہے یا چاہے وفاق میں ہے یا خیبر پختونخوا یا جہاں پر بھی ہے، پوری کوشش کریں کہ اپنے لوگوں تک پہنچے، لیکن صرف حکومت بھی سب کچھ نہیں کر سکتی سر، اس میں ہم سب اپنا اپنا حصہ ڈالیں گے، لیکن میں سمجھتی ہوں اگر ہم اپنی جیب سے خرچ نہ کریں، لیکن اگر ہم وہ جو ان کے لیے گورنمنٹ بھجوا رہی ہے وہ ان تک پہنچا دیں تو بھی بہت بڑی نیکی ہے۔ بالکل بالکل، یہی اصل تقویٰ ہے کہ ہم جو ہے نا جس طرح اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ میں نے آپ لوگوں پہ روزے فرض کیے ہیں، اس سے پہلے بھی میں نے روزے فرض کیے ہیں، یعنی روزہ آدم علیہ السلام کے وقت سے فرض کیے ہوئے ہیں اور روزے آ رہے ہیں، لیکن یہ کہ نا اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اس کا مقصد لعلکم تتقون، تاکہ تم لوگ پرہیزگار بنو۔ تو پرہیزگاری کا یہ بھی ذریعہ ہے کہ آپ اپنے پڑوس میں ضرورت مند، جس طرح آج کل کرونا کا لاک ڈاؤن چل رہا ہے، اس میں جن لوگوں کے پاس مثلا پیسہ ہے، جن لوگوں کے پاس مثلا خوراک کی اشیاء ہے، مثلا جس کے گھر میں گندم ہے، جس کے گھر میں ضروریات زندگی سے زیادہ ان کے پاس پیسہ ہے، تو وہ بانٹنا چاہیے۔ وہ یہی تقویٰ ہے کہ وہ اور پھر ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں احادیث سے بھی یہ بات واضح ہے جس پر ہمارا پورا یقین ہے کہ صدقہ دینے سے رزق بڑھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ بھی کوئی ہے جو میرے ساتھ تجارت کرے، یعنی کہ جو میری راہ میں خرچ کرے گا وہ ڈبل ہو جائے گا۔ بالکل وہ ڈبل ہو جائے گا، اور صدقے سے صرف آپ کی دولت نہیں بڑھتی، صدقہ ترد البلا، وہ جو مثلا جب ہم زمین پر جتنے ہم مثلا اللہ کی حدود پار کرتے ہیں یا جو ہم گناہیں کرتے ہیں
تو وہ اوپر جا کے عالم امثال میں اللہ کے پاس جو ہے نا وہ اس کی شکلیں بنتی ہے. جس طرح مثلا آپ نے سنا ہوگا بندہ جا رہا تھا گاڑی سے, جیسے اترا اس کو پاگل کٹنے نے کاٹ لیا. تو اسی طرح کی مصیبتیں جو نا ہم زمین پہ جو بھی ہم گناہیں کرتے ہیں اس کی وہاں پہ, تو جب ہم صدقہ کرتے ہیں صدقۃ رد البلا, تو جو ہماری چھوٹی چھوٹی گناہیں ہیں وہ وہاں پہ جو متشکل ہوتی ہے جس نے انسان پہ اس کے گناہوں کی سبب سے نازل ہونا تھا عذاب کو, وہ وہاں پہ رک جاتا ہے. اور اسی جگہ پہ جو آپ کے لیے حج عمرہ اور اچھی اچھی جو ہے نا آپ کے اس صدقے کے صدقے آپ کو جو ہے نا اللہ تعالیٰ نعم البدل دیتا ہے. آپ کے گناہوں کو جو ہے نا اسی لیے صدقہ جو ہے وہ زندگی میں ضرور شامل رکھے. اور یہ میری بہن نے کال کی ہے, اگر کوئی سننے والا ہے, اب ہمیں یہ نہیں پتہ چلا کراچی کے کس علاقے سے وہ کال کر رہی تھی, لیکن تھوڑا اپنے ارد گرد نظر ضرور دوڑائیں, اپنے خاندان میں, اپنی فیملی میں, اپنے محلے میں, تو یقیناً کوئی ضرورت مند نہیں رہے گا. اللہ تعالیٰ کا بڑا احسان ہے ہم سب پہ, اور مسلمان کا تو یہ وصف ہونا چاہیے کہ وہ صدقہ خیرات کرتا رہے. جی ہم چھوٹے سے وقفے کی جانب جائیں گے, واپس آئیں گے تو عماد کیونکہ اپنی کوکنگ سٹارٹ کر چکے ہیں, ان کی جانب جائیں گے کہ جو کوکنگ ہے وہ پروسیس کس حد تک پہنچ چکا ہے. بریک لیتے ہیں جی. جی جناب, ہم واپس آ چکے ہیں بریک سے. یقیناً جب ہم بریک میں جاتے ہوں گے تو آپ لوگوں کو تھوڑی سی عجلت ہوتی ہوگی, یا پھر اس ٹائم کو آپ لوگ اپنے کچن کی بھاگ دوڑ میں جو ہے وہ کمپلیٹ کر لیا کریں. عماد اس وقت جو ہے نا وہ کھڑا, وہ کہہ رہا ہے کب میم باتیں بند کریں گی تو میں کوکنگ سٹارٹ کروں. حالانکہ ہماری بڑی ایک کیوٹ سی پیاری سی جو ہے فرینڈ بھی ہے, کولیگ بھی ہے, دوست بھی ہے, وہ بھی آ چکے ہیں. میں اس کا تعارف کرواتا ہوں. بالکل بالکل, کیونکہ جیا نعمان ہمارے ساتھ ہیں جو کہ ہمیں بہت خوبصورت سی نعتیں بھی سنائیں گی اور ان سے گپ شپ بھی ہوگی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مہجوبین, اتنی پیاری تعریفیں کر دی آپ نے میری. تو آپ ہو نا پیاری. میں تھینک یو سو مچ. سب سے پہلے تو تمام دیکھنے والوں کو میری طرف سے بہت بہت رمضان مبارک ہو, اور اللہ تعالیٰ جو ہے ہم پہ اپنا کرم نازل کرے اس بابرکت مہینے کی توسط سے. اور آپ سب کے ساتھ جب بھی ملاقات ہوتی ہے ماں صدقے جائے توسط سے, خاص طور پہ اردو کی تیاری کر کے آئی. ایکچولی آئی ایم سٹنگ ان فرنٹ آف ماجبین حسن نا, تو مطلب آئی ہیو ٹو, مجھے زبردست. تو بہت خوشی ہوتی ہے وین ایور ملاقات ہوتی ہے. اٹس لائک اے فیملی فیلنگ, وہ والی فیملی والی فیلنگ ہے. اور آج تو عماد کھانے بنا تو بڑے ہو کے روزے رکھو گی؟ میں روزے رکھ رہی ہوں اور میں بہت بڑی ہوں ماشاءاللہ. لیکن وہی بات ہے کہ وہ میجی بیبی کا ایک ملک کا ڈبہ آتا تھا, اس پہ ایک بڑا کیوٹ سا بچہ ہوتا تھا. وہ جیا کو جب دیکھتی ہوں مجھے وہی یاد آ جاتا ہے. اچھا عماد کی طرف جاتے ہیں. ہاں بالکل بالکل. وہ پھر بالکل جی دیکھنا ایسے کر. نہیں, میں نے کہا ٹائم سے انشاءاللہ ہم لوگ اس کو مینیج کر ہو جائے گا. ایک کام آپ کرنا ہے, ایک میں کر لوں گی. اب کیا کرنا ہے؟ اچھا جی, ہم نے یہ کہ ہم نے بیسن کے اندر جو ہے انگریڈینٹس سارے شامل کر کے نمک مرچ اور بیکنگ پاؤڈر جو ہے اس کو ہم نے مکس کر کے رکھ لیا. تھوڑی دیر کے لیے ہم اس کو رکھیں گے تاکہ یہ جو ہے پھول جائے, اور جو ہے ہمارے جو بڑے ہیں وہ بڑے اچھے سے بنے. ٹھیک ہے, بڑے جو ہیں بڑے اچھے بنے. بڑے جو ہیں اچھے سے بنے. اچھا دہی بڑے اچھے بنے. اس کو کہتے ہیں مرکب. لفظ مرکب جو ہوتا ہے نا, جو 2 دفعہ استعمال. بالکل. اور ساتھ جو ہے دوسری سائڈ پہ ہم لوگ ایسا کرتے ہیں کہ پلاؤ اپنا جو ہے اس کو سٹارٹ کرتے ہیں. تو سب سے پہلے وہ رکا ہوا تھا نا, تو ابھی ہم اس کو سٹارٹ کرنے لگے ہیں. سب سے پہلے جی یہ دیکھیں, ہم نے میزان کوکنگ آئل جو ہے وہ ہم نے شامل کیا کڑھائی کے اندر, اور اس کے ساتھ ہی ہم اس کے اندر جناب جو ہماری پیاز ہے کٹی ہوئی وہ شامل کر دیں گے. ٹھیک ہے, پیاز تھوڑی سی براؤن کریں گے, اور اس کے بعد ہم اس میں جو ہے مرغی جو ہے وہ پھر ایڈ کر لیں گے. تو نجمہ کو بلا لوں براؤن کرنے کے لیے؟ نہیں, ہم نے تو جب کنٹرول کرنا ہوتا ہے براؤن کا تو ہم نجمہ کو بلاتے ہیں. بالکل جی. پیاز ہم نے شامل کر لیا اس کے اندر. باقی کیوں چھوڑ دیا آپ نے؟ یہ ہم دیکھتے ہیں نا کہ اگر ہمیں, میرا خیال ہے ابھی اتنا بہت ہوگا ہمارے جو ہے ریسیپی کے لیے. صحیح ہے. اچھا دہی بڑوں کا جو یہ ہم نے بیٹر بنایا ہے, اس کو کتنی دیر رکھیں؟ 15 منٹ رکھ لیں بس؟ اس کو 10 سے 15 منٹ کے لیے اگر آپ رکھ لیں تو ٹھیک ہے. ویسے اگر کوشش کریں کہ اس کو آپ 20 سے 25 منٹ کے لیے رکھ لیں تو بہت ہی, کیونکہ یہاں پہ چونکہ ہم نے ٹائم کو مینیج کرنا ہے, تو انشاءاللہ یہ بھی اچھا ہی بنیں گے بہت. ٹھیک ہے, پیاز ہم نے شامل کر لیے. تو اب اس کے جب تک یہ براؤن ہوتا ہے ہم اپنے مہمانوں کی جانب جائیں گے. آپ بیچ میں مجھے بالکل انٹرپٹ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہو گیا. عماد یہ سمجھ رہا ہوگا کہ آپ بیچ میں انٹرپٹ کر سکتے ہیں, ایسا ہوئی نہیں. ہم آئیں گے اور آپ سے پوچھیں گے, آپ جتنے بتائیے اچھے سے آپ کے ماشاءاللہ مہمان ہیں, آپ ان کے ساتھ گفتگو کیجیے. اور میزبان کے بارے میں کیا کہیں گے؟ میزبان تو اچھے ہیں ہی. اچھا جی یہ بتائیے, جیسے رمضان کا مہینہ ہے, پہلا سوال ہی یہی ہوتا ہے کہ رمضان بڑے ہو کے زیادہ مزہ آتا ہے یا جب چھوٹے تھے تب بہت مزہ آتا ہے؟ سیریسلی چھوٹے ہوتے تھے تو مزہ آتا تھا, کیونکہ تب کچھ کرنا نہیں پڑتا تھا نا.
بس اور بہت ساری نیند سے memories- اٹھے کھایا پیا اور پھر سو سو گئے ایگزیکٹلی. لیکن آف کورس دس ٹائم دس رمضان از ڈفرینٹ فرام اینی ادر رمضان ہاں جی وچ وی ایکسپیرینسڈ ان لائف. تو اس دفعہ حالانکہ چینجنگ ہے لیکن آپ جیسے بہت خوبصورت بات کر رہی تھی کہ آپ کو اس ٹائم کو بہت ہی پازیٹیو طریقے سے استعمال کرنا چاہیے. آپ اپنے گھر والوں کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کریں, کوالٹی ٹائم اسپینڈ کریں. یو کین لرن ا لاٹ آف تھنگس اف یو وانٹ ٹو. گھر پہ رہ کے پہلے ہم ہمیشہ کہتے تھے ہمیں وقت نہیں ملتا, اور اب آپ کے پاس یو ہیو پلینٹی آف ٹائم, وقت ہی وقت ہے کہ مطلب وقت کے بعد آپ کو ایک بیچ میں ایڈورٹائزمنٹ بریک بھی لینا پڑتا ہے. بالکل. اور بڑے زبردست قسم کے جوکس جو ہے وجود میں آ گئے ہیں, بڑی ساری چیزیں. اس کوارنٹائن کو اور اس لاک ڈاؤن کو بھی پاکستانی قوم نے بڑے ہی خوبصورتی سے ہینڈل کیا. بالکل کیوں ڈاکٹر صاحب ایسے ہی کہنا بڑی بات ہے جی کہ ہماری قوم جو ہے نا کمال یہ ہے. تو بالکل کمال ہے. اور اگر آپ دیکھیں نا تو بڑا انہوں نے صبر کا مظاہرہ جو ہے نا کیا اور کر رہے ہیں, تو یہ بڑی بات ہے. ہمیں اپنے قوم پہ پراؤڈ ہونا چاہیے. اور ڈاکٹر صاحب بڑے بڑے جسے ہم سپر پاور کہتے تھے, اتنے بڑے بڑے ممالک میں وہاں پر لوگوں کی نفسیاتی حالات بہت خراب ہیں. بالکل وہ پاکستان میں الحمدللہ بہت بیمار ہو گئے سکون جی ہے. گھروں میں. اس دن میں ایک آرٹیکل پڑھ رہا تھا کہ یورپ میں ایون وہاں پہ گھروں میں جھگڑے ہو رہے ہیں جی, میاں بیوی ایک دوسرے کو مار رہے ہیں, بچے جو ہے نا لگے ہوئے. تو یہ آپ کی بات بالکل صحیح ہے. اصل میں یہ ہمارا ریلیجن جو ہے نا, جو شروع سے بچپن سے جو ریلیجن جو سکھا رہے ہیں نا, اسی کا اثر ہے. کیونکہ جو پرسنالٹی ڈیفیکٹ رہ جاتی ہے آپ کے براٹ اپ میں, تو وہی ڈیفیکٹ جو ہے نا وہ آپ کی پرسنالٹی کی قرآن سے اور ریلیجن سے پوری ہوتی ہے. تو یہی ایک وہ ہے کہ ہماری قوم کا جو ہے نا بڑا وہ ماشاءاللہ صبر اور بالکل پھر وہی بات ہے کہ جو آپ کو اسٹیٹ کہتا ہے وہ آپ اس کو اس کے پابند ہوتے ہو اس ذمہ داری کو پورا کرنے کے لیے. بالکل ایسے جیسے گھر میں سرپرست ہوتا ہے جی, فادر کہتے ہیں کہ بیٹے 7 بجے کے بعد گھر سے باہر نہیں جانا. تو بیٹے بھی کہتے ہیں, جو مطلب لڑکیاں تو جاتی نہیں ہیں, لڑکے بھی کہتے ہیں کہ اچھا ٹھیک ہے یہ بات ایسی ہے. اور اگر آپ نے رکنا بھی ہوتا ہے تو پھر آپ کال کر کے کہتے ہیں کہ جی مجھے گھنٹہ ایک جو ہے دے دیں گے. اسی طرح جو ہے اسٹیٹ کو بھی اور اس کی بات کو سننا اور سمجھنا اور اس پہ عمل کرنا وہ ہمارے فائدے کے لیے. بہت سارے لوگ احتیاط نہیں کر رہے جس کی وجہ سے یہ چیز جو ہے یہ خطرناک ثابت ہو سکتی ہے. بالکل ایسے. تو اپنی ذمہ داری کو سمجھنا چاہیے اور ہمیں ان چیزوں پہ عمل کر لینا چاہیے. انشاءاللہ بہت جلد یہ انشاءاللہ ختم ہو جائے گا. حماد براؤن ہو گئے, یا کہ مناؤں یا غصہ کروں؟ خوشبو آ رہی ہے نا وہ براؤن جب ہوتے ہیں اس طرح کی. بالکل. تو تھوڑا سا ہم اس کو مزید براؤن کریں گے اور پھر کیا کریں گے, پھر اس میں چکن ڈالیں گے. بالکل, اس کے بعد ہم اس میں چکن شامل کریں گے. ٹھیک ہے. اور زبردست جناب میزان کوکنگ آئل کے اندر جو ہے ہمارا پیاز اس ٹائم براؤن ہونا شروع ہو گیا ہے. اس بات کا خاص خیال رکھیں آپ لوگ کے گھر میں جب بھی آپ کوکنگ آئل جو ہے خریدیں تو کچھ اس قسم کا جو ہے میزان کوکنگ آئل جو ہے وہ جتنے بھی اس میں جو انگریڈینٹس ہیں وہ آپ کی ہیلتھ کے لیے, آپ کی صحت کے لیے بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہے. تو اس چیز پہ بالکل کمپرومائز مت کیجیے اور اس چیز کا خاص خیال رکھا کیجیے. ہاں بالکل, جیسے یہ کہتے ہیں کہ وٹامن اے اور ڈی ہے جو کہ یقیناً ہڈیوں کے لیے بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے, تو وہ ضرور آپ استعمال کریں. اچھا کوکنگ کی بات ہو رہی ہے تو یہ بتائیں جی کہ بچپن میں کیا چیز بہت اچھی لگتی تھی افطار کے وقت اور اب کون سی اچھی لگتی ہے؟ مہاجبین بچپن میں افطار کے وقت ہمارا نا کلچر بن چکا ہے پکوڑے کھانا. ہمارے ریلیجن کا پارٹ نہیں ہے پکوڑے کھانا, لیکن ہم لوگوں نے اسے ریلیجیسلی اپنانا شروع کر دیا. اسپیشلی رمضان میں. رمضان میں پکوڑے جیسے روزہ رکھنا ہے ویسے ہی پکوڑے کھانے ہو گیا, ایسے ہو گیا. تو پکوڑے میموری میں پکوڑے یاد آتے ہیں. ایک بڑی مزے کی چیز جو میری مدر کرتی تھی, کھجور کے اندر بالائی یا مکھن بھرنے والا کام, کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ کھجور کے اندر اس طرح سے بھرا کرتے تھے کیونکہ کھجور میں باقی تمام نیوٹرینٹس ہیں سوائے فیٹس کے. تو اس کو پورا کرنے کے لیے اس میں تھوڑا سا بالائی یا بادام ڈال دیا یا اس میں کوئی ڈرائی نٹس وغیرہ ڈال دیتے. بہت مزیدار. کالر ہے جی, کال لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم, کیا حال ہے وینا پر, ٹھیک ہے؟ الحمدللہ جی. ہمیں کس نے کال کی اور کہاں سے؟ جی میں سعدیہ نورین کوٹا کی بولا ہری پور سے بول رہی ہوں. آپ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہیں. مسز منظور بول رہی ہوں. اوئے ہوئے ہوئے, منظور بھائی کہاں پر ہیں؟ جی ہمارے پاس ہی ہیں. اچھا میں سمجھی کہ آپ لاک ڈاؤن کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ان سے افطار بنوا رہی ہیں اور خود آرام سے بیٹھ کے رمضان شادمان. نہیں وہ تو بنوا رہی ہوں, وہ چوتھا دن ہے وہی افطاری بنا رہے ہیں, سحری بھی وہی بنا رہے ہیں. ماشاءاللہ یار, ان کی اپنا منظور بھائی کی فوٹو کاپیاں ہو تو بھجوائیے یہاں پر بانٹ دیں ہم. آپ بڑی خوش قسمت ہیں ماشاءاللہ سے. میرا سلام دیا کو بھی میرا سلام دینا. آپ کو بہت پیارا لگ رہا ہے, بہت اچھے کھانے بن رہے ہیں. بہت شکریہ جان. اور آپ ٹھیک ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ہوں. اور کیا بنا رہے ہیں منظور بھائی آج؟ منظور بھائی نے آج فروٹ چاٹ بنایا. اور نہ کرے تو بھی آپ کیا کر رہی ہیں, آپ بھی منظور بھائی بول رہی ہیں.
बेचारी भाभी डर गई हमारी। वैसे ही बोल रही हूँ आपके सामने। अस्तगफार पढ़ लेना बाद में। अस्तगफुर पढ़ लेना, बिल्कुल इट हैपेंस। नहीं, मैं कभी नमाज पढ़ के पढ़ूंगी अब तक। नहीं नहीं, ये जो भाई का है ना, इसके लिए मैंने कहा कि ये रिवर्स हो जाए। बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा अच्छा, ठीक है, वो बोल दूंगी, ठीक है, बोल ये इनसे बात करेंगे। जी जी, करवाइए बात। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मंजूर भाई कैसे हैं और क्या बना रहे हैं? रमजान मुबारक हो। बस आपको भी मुबारक हो, डॉक्टर साहब को, जिया बहन को और माद को, सबको मेरा बहुत बहुत सलाम। वालेकुम बस वही रूटीन के साथ चल रहे हैं। और डॉक्टर साहब के लिए मैं एक सवाल भी छोड़ूंगा जी जी। कि चिकन के पकोड़े बन रहे हैं अभी, फ्रूट चाट बना है, और बबलू की फरमाइश के ऊपर जो है ना कोफ्ते कड़ी बनाई है। वाह भाई वाह, ये तो आपने हमें बड़ी अच्छी डिश का आइडिया दे दिया, कोफ्ता करी। कोफ्ता कड़ी बड़ी जबरदस्त और बिल्कुल लाइटली मसालों के साथ ना। जबरदस्त जबरदस्त। अच्छा, क्वेश्चन क्या है डॉक्टर साहब से? डॉक्टर साहब से ये है कि देखें रमजान शरीफ में अभी जब आप बात भी कर रहे हैं कि मरगम गजाएं खाई जाती हैं, पकौड़े हैं, तली हुई चीजें हैं, फ्राई है ना, खाने में तो लज्जत आती है और जबरदस्त बंदा खा लेता है ना। फिर उसके बाद जो एक हल्की जलन जो मैदे में शुरू होती है, गले में, तो उसके लिए कोई ऐसी टिप हो कि चलो बंदा खा भी ले और दवाई भी ले ले। अच्छा, एक तीर से दो दोनों शिकार, चीजें चाहिए। दोनों काम हो जाए। ठीक है मंजूर भाई, डॉक्टर साहब ने जो है वो आपका क्वेश्चन भी सुन लिया, और यकीनन ये जो मसला है ये हर किसी का होता है। एक तो ये कि थोड़ा कम खा लिया जाए, बिल्कुल ऐसे ही बिल्कुल है। बिल्कुल। थोड़ा कम खा लें। टेस्ट सबका ही ऐसे है, एक पकोड़े का जितना टेस्ट है 10 पकोड़ों का वैसा ही टेस्ट है। तो ये सोच के 2-3 पकोड़े खाएं। हाँ बिल्कुल खाएं, अपना घर लेकिन समझ ये के कि खाएं। जरा वो कम करके खाएं। और उसमें ये कि देखिए जिस तरह दोपहर का खाना है, लंच है, जी सर। उसके बाद हमारा दीन यही फरमा रहा है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि आप लोग थोड़ा खिलौला कर लो, 10 मिनट आराम कर लो। अच्छा ठीक। लेकिन डिनर के बाद अगर आप रोज़ा अफ्तार भी तो डिनर ही हुआ ना, जी हाँ, जी हाँ। तो उसके बाद आप सोना नहीं। आप लोग थोड़ा चहलकदमी कर लो, यानी 100, 150, 200 कदम आप तो आपका सारा खाना हजम हो बिल्कुल जाएगा। सही, बिल्कुल यही सही। है कि प्रॉब्लम उस वक्त होती है जब आप खाना खा के लेट जाते हैं, बिल्कुल ऐसे ही है। तो डिनर के बाद थोड़ा चलना चाहिए। लेकिन डॉक्टर साहब अब आप मौजूद हैं, बाज़ लोगों को बहुत एसिडिटी होती है, तो कोई एक दवाई होनी हाँ चाहिए। बिल्कुल। उसके बाद हमारी एक दवा है जिसको हम कहते हैं पल्सटीला। ठीक। तो पल्सटीला दवाई आप 30 में ले लें। अगर किसी का ज्यादा मतलब है कोई ऐसे ज़ाहिर है पकौड़े, समोसे सारी और acidity वाली रोल चीज़ें। और सारी एसिडिटी वाली चीजें, तो आप 10 कतरे उसके बाद ले लें, इंशाल्लाह कोई इस दवाई का नुकसान नहीं है। लेकिन सबसे और बेहतर ये आपको कि आप उसको डाइजेशन जो है ना आपकी ठीक हो। कम कम खाएं तो ज़्यादा जो है वो बेहतर हो जाएगा। क्योंकि जिया हमारे साथ मौजूद हैं। जिया को अल्लाह मियां ने इतनी अच्छी सूरत के साथ साथ बहुत खूबसूरत आवाज़ भी दी है, तो आज वो हमें नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनाएंगी। तो जिया आप अपनी नशिस्त पे चली जाइए, जब तक आप सेट हो तब तक मैं अमाद की तरफ जाती हूँ कि जी अमाद, चिकन क्या फरियादें कर रहा है? जी, चिकन हमने इसमें जैसा कि शामिल कर लिया था, इसके साथ ही साथ मैंने इसमें मसाला जात जो हैं वो शामिल किए हैं। नमक हमने इसमें डाला है तकरीबन 3 टीस्पून के करीब। इसके साथ हमने इसमें शामिल की है तकरीबन 1.5 चम्मच के करीब कुटी हुई लाल मिर्च, कुटी हुई काली मिर्च, काली मिर्च शामिल की है। साथ ही साथ हमने 1 टीस्पून इसमें गरम मसाला पाउडर उसको ऐड किया है। इसके साथ थोड़ा सा मैंने साबुत गरम मसाला जो है वो भी इसके अंदर शामिल किया है। और इसके साथ मैंने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट जो कि हमने कूट लिया था पहले से, और साथ में ग्रीन चिलीज़। अच्छा, क्योंकि ग्रीन चिलीज़ जो अभी हम डालेंगे तो इसका जो चिकन में फ्लेवर एक जो रच बस जाएगा, बहुत बड़ा ही ही ज़बरदस्त ज़बरदस्त इसका होता टेस्ट है। आएगा फिर हाँ पुलाव जी। के अंदर। तो अब हम इसमें पानी शामिल करके इसको ढककर गलने के लिए थोड़ी देर रख देंगे। तब तक हम दूसरी तरफ जो है अपनी जो दही बड़े के लिए बड़े जो है उनको फ्राई करना शुरू करेंगे। ठीक है, वो तो सिंपल सा ही है, सिर्फ वो जब बिल्कुल। आप बनाते रहेंगे साथ साथ मुदस्सर उसको दिखाते भी रहेंगे। और हम जिया की जानिब जाते हैं, क्योंकि रमज़ान शादमान हो, उसमें मेहमान मौजूद हों, उसमें कुकिंग हो, आप लोगों की कॉल्स हों, आप लोगों की शमूलियत हो, और उसमें फिर हम दो नात ना हो, ऐसा तो नहीं हो सकता। जिया हमारे साथ मौजूद हैं, और आज जिया क्या सुनाएंगे? माजबीन बहुत ही एक खूबसूरत नात है। वैसे तो तमाम नातें ही बहुत ज़्यादा खूबसूरत होती हैं और हर किसी का एक अपना रूह होती है उसके अंदर, तो ये पढ़ूंगी मैं जी। तेरी निगाह से ज़र्रे भी मेहरुमा बने,
तेरी निगाह से ज़र्रे भी मेहरुमा बने, गदाए बेसरो सामा जहाँ पनाह बने, तेरी निगाह से जहाँ जहाँ से वो गुजरे, जहाँ जहाँ ठहरे, जहाँ जहाँ से वो गुजरे, जहाँ जहाँ ठहरे, वही मकाम मोहब्बत की जलवागाह बने, वही मकाम मोहब्बत की जलवागाह बने, तेरी निगाह से ज़र्रे भी मेहरुमा बने, गदाए बेसरो सामा जहाँ पनाह बने, तेरी निगाह से। सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह, बहुत ही खूब। और एक समा सा बन जाता है, खूबसूरत अल्फाज, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र और इतनी खूबसूरत आवाज़, और ये सादत भी अल्लाह ताला किसी किसी को अता करता है। बहुत खूब जिया, बहुत अच्छा लगा, बहुत ही अच्छा लगा। और अभी मज़ीद भी नात सुनेंगे हम जिया से। जिया हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, खाना बन रहा है, वो मंजूर भाई ने जो बात की ना मुरगन चीज़ों की, मैं देख रही हूँ कि लोगों में बड़ी अब तब्दीली आ रही है, लोगों के अंदर ग़िज़ा की और पोर्शन लेने की, कि कितना पोर्शन लेना चाहिए, उसके अलावा सेहतमंद ग़िज़ा और थोड़ा सा इस तरह जिस तरह हम जंक फूड की तरफ से, लोग बड़ी इस्लाह की जानिब आ गए हैं। बिल्कुल, अब लोग हेल्थ कॉन्शियस हो गए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये बात देख रहा हूँ कि लोगों में काफ़ी चेंज आ रहा है। और ये कि हेल्थ जो है ना, हेल्थ के बगैर तो चारा नहीं है ना। डॉक्टर साहब, ये लॉकडाउन से पहले जो है इत्तेफाक हुआ हॉस्पिटल जाने का, वहाँ पर यकीन जानिए जिस तरह वो उर्दू में कहते हैं ना, तिल धरने की जगह नहीं थी। बिल्कुल। तो अभी भी वही हॉस्पिटल्स हैं, वही है, लेकिन जिनको कोई छोटा मोटा नज़ला ज़ुकाम हो रहा है, चुप करके घर में चाय बना के पी के जो है अपना ज़ुकाम ठीक कर रहे हैं। कोई जुशांदा उबाल के ठीक कर रहा है, कोई विक्स लगा के ठीक कर रहा है। ये जो हम छोटी छोटी चीज़ों के लिए भागते हैं ना कि हाय मर गए, ये हो गया, वो हो गया, तो नहीं, ये क्यों हमारी नफ्सियात में चीज़ शामिल हो गई, इस पे बात कीजिएगा। एक कॉलर पहले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। मैडम ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे भाई कौन और कहाँ से? हाँ ठीक ठाक जी, करम अल्लाह का सुना है। ठीक है जी, मैं ठीक हूँ। वो आवाज़ कट गई थी, अपना नाम बता दीजिए मुझे। मैंने टीवी की आवाज़ बंद कर दी। जी जी जी, हैं? अच्छा सुना है। डॉक्टर साहब क्या हाल है, आप ठीक हैं? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी दुआ है। आप कैसे हैं? हाँ मैं ठीक ठाक हूँ जी। शुक्र। डॉक्टर साहब 2 मिनट दीजिए मुझे। एक तो ये है जी कि मैं काफ़ी अरसे से जो मैदे की मुझे तकलीफ है,
जी। मैंने होम्योपैथी की तकरीबन 2-3 साल मेडिसिन ली है। अच्छा। आज से कोई 8-10 साल पहले, लेकिन कुछ नहीं हुआ। जी जी। एक जगह जाके मैंने एक होम्योपैथिक डॉक्टर ही था, उनको बुलाया तो उन्होंने कहा जी आपने गंदम नहीं खानी। जी जी। अच्छा, तो तकरीबन 7-8 महीने हो गए मैंने गंदम छोड़ दिया है, तो उससे मुझे बहुत बेहतरी हुई है। बेहतरी हुई है आपको भाई? जी, आपको बेहतरी हुई है उससे? हाँ, गंदम छोड़ दिया, उससे बहुत बेहतरी हुई है तो मुझे। बड़ा कमाल किया ठीक गंदम है। छोड़ना। तो मैं गंदम के लिए तो जन्नत छोड़ दी थी हमने। हम कैसे मतलब गंदम छोड़ सकते हैं? आपको तो पता है। वो देख लो, मैं नहीं, वो अपने एक दुनिया के लिए, असल अपना में जिंदगी के लिए गंदम छोड़ दी। अच्छा भाई, आपको वैसे प्रॉब्लम क्या है? मैदे का क्या मसला है हाँ, आपका? बिल्कुल, इसको आंतों में मैदे के प्रॉब्लम ये है। है जी, अपना गैस हो जाती है और मैदे में अपना तकलीफ हो जाती है, और अपना रात को कई दफा मुझे है ना वो ऐसा टाइप हो गया, उल्टी हो। ठीक अच्छा ठीक है, डॉक्टर साहब आपको मेडिसिन बताते हैं, आप लें उनको भी, तो हाँ, इंशाल्लाह बिल्कुल। ठीक हो जाएंगे। ठीक है, असल में बहुत शुक्रिया मेरे भाई कॉल करने का। बिल्कुल, असल में माजबीन इस तरह होता है कि बाज़ लोगों को गंदम में जो ग्लूटन है ना, जी सर, उससे एलर्जी होती है। और यकीनन ये इसकी बात सही है, वो इसने जो स्टार्च सा होता है सर। बिल्कुल, इसने गंदम छोड़ के ना इसकी ग्लूटन ख़त्म हो गई है, तो ये ठीक हो गया है। अच्छा। लेकिन ये है कि हम गंदम नहीं छोड़ सकते, सर बताते रहे। ठीक है ना। मैं तो कुछ भी खा लूँ, जब तक रोटी ना खा लूँ ना, तो मेरी भूख सर, खत्म यकीन नहीं जानिए। होती। तो इसका ये है कि आप साथ में जो है ना दवा भी लेनी चाहिए आपको, ताकि कुछ अरसे के लिए आप गंदम छोड़ सकते हैं, फिर आप दोबारा जो है ना अपना रोटी खाएं इंशाल्लाह, क्योंकि उसमें भरपूर ग़िज़ाइयत होती है ना। जो इंग्रेडिएंट गंदम का है वो किसी चीज़ में नहीं है, कार्ब्स जो इसलिए। उससे लेकिन मिलते हमें चूँकि रिच इन कार्बोहाइड्रेट्स, उसमें निशास्ता होता है, जी। तो इसलिए हमें ज़रा अच्छी क्वालिटी का गंदम की रोटी खानी चाहिए, और और ब्राउन, बहुत फाइन नहीं खाना चाहिए, और बहुत आटा फाइन नहीं। नहीं जी, खानी जी, चाहिए। तो इंशाल्लाह आप ठीक हो जाएंगे। दवाई ये बताएं एक दवा इंशाल्लाह है कैसे ठीक जिसको हम होंगे। नक्सफमी का कहते हैं। ये नक्सफमी का दवाई आप ले लें 30 ताकत में, 5-5 कतरे सहरी अफ्तारी लें, इंशाल्लाह आप ठीक हो जाएंगे। इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे मेरे भाई। और कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम। कौन मेरे भाई और कहाँ से? मैं जी नेमतुल्लाह टांग डेरा इसमाइल खान से बात कर रहा हूँ जी। सर आप खैरियत से हैं? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप लोग अच्छे हैं जी। अल्लाह ताला आप लोगों को खुश रखे, डॉक्टर साहब को अल्लाह ताला खुश रखे। आमीन जी, आमीन जी। मेरे भाई हुक्म कीजिए। जी, मुझे डॉक्टर साहब से ये कहना है कि ये रोजा जो इफ्तार हो जाता है, फिर उसके हेलो जी जी, आपकी आवाज आ रही है, बोलें। हाँ हाँ, जब ये रोजा खोल लेते हैं तो तरावी तो होती है ना, घंटे 1.5 घंटे की तरावियां होती है ना। जी जी। तो फिर डॉक्टर साहब उसके बाद जब हम आते हैं तो हमको भूख लगी होती है, खाना खाना चाहिए दोबारा या नहीं? अच्छा जी ठीक है, बिल्कुल बताते हैं। क्यों नहीं खाना चाहिए भाई? तरावियों के बाद तो आके थोड़ा सा खा लें, फिर तो सहरी में अब अच्छा खासा टाइम होता है, थोड़ा सा। तो डॉक्टर साहब आप मशवरा दें, मेरी बात शायद ना माने। बिल्कुल। ये कि हमें एकदम जो है ना एकदम पेट भरना नहीं चाहिए, मतलब हमें थोड़ा सा वक्फों वक्फों से थोड़े थोड़े नाश्ते करके जो है ना वो खाने चाहिए। डिफरेंट चीज़ें खाएं। मसलन आपने अगर डिनर कर लिया, आपने अफ्तार कर लिया, उसमें आपने ज़ाहिर बात है पकौड़ा होता है, रोल होता है, चाट होती है, और आप ज़रा उसमें न्यूट्रल चीज़ें खा लें। बेशक तरावी के बाद आप खाना ले लें, अपना डिनर ले लें हल्का सा, थोड़ा सा, लेकिन इतना खा लें फिर ताकि आप तहज्जुद के लिए उठ सकें। और आप यानी रमज़ान का मतलब सिर्फ खाना तो नहीं है ना, इबादत भी है। और ये है कि आपको जो चीज़ अच्छी लगे, मसलन वो डॉक्टर ने मना किया हुआ है, तो वो आप खैरात कर लें, सदका कर लें, किसी दूसरों को खिलाएं। ये कैसी खूबसूरत बात की आपने। तो ये आपको डॉक्टर ने मना किया वो आप सदका कर लें। मतलब जो चीज़ आपको बहुत अच्छी लगती है और आपके डॉक्टर ने आपको मना किया, मसलन आपको बिरयानी अच्छी लग रही है और आपको शुगर है, और शुगर के मरीज के लिए बिरयानी ठीक भी नहीं है। हाँ, अगर थोड़ा सा 2-4 चम्मच ले तो ठीक है। मैं तो शुगर बढ़ा लूंगी लेकिन बिरयानी खाऊंगी सर। तो अच्छी सी बिरयानी पका के ना, कहती है मैं भी अच्छी सी बिरयानी पका के आप पड़ोसियों में बांट लें, बिल्कुल सही, वो आपका जो है ना सदका हो जाएगा। बिल्कुल सही कहा आपने डॉक्टर साहब। ये तो हम साथ साथ वैसे इसलिए मजाक का पहलू साथ में रखते हैं कि रमज़ान का हरगिज़ ये मतलब नहीं है। हमारा दीन तो बड़ा, वो कहते हैं ना कि खुशखबरी सुनाने वाला दीन है। आप दूसरों को अमन और सलामती का और पीस का जो है वो पैगाम पहुंचाएं। तो आप इस महीने में ज़्यादा खुश खुर्रम नज़र आएँ तो आपका बहुत अच्छा इम्पैक्ट और बड़ा पॉजिटिव जो है वो रिएक्शन जाता है। अमाद आऊँगी मैं आपकी तरफ जब खाना तैयार हो जाएगा। जी जी, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। जी बच्चे, कौन और कहाँ से? मैंने बच्चा कह दिया, पता नहीं अब बच्चा ही है। बच्चा ही है। हमारे मैंने पूछना था कि हमारे खानदान में दूध और चवंदा मतलब बहुत पीते थे, क्या इनका कॉम्बिनेशन ठीक है? किस चीज़ का बेटे? दूध और
दूध जो है अपना सोडा ड्रिंक डाल के, दूध 7 अप, दूध 7 नहीं, वो मैं बताता हूँ। हाँ, बताते हैं, इनके खानदान में ज्यादातर लोग इस तरह करते हैं कि वो दूध में 7 अप डालते हैं, सॉफ्ट ड्रिंक डालते तो 7 अप में दूध डालते हैं, फिर वो पीते हैं। सर वो ऑरेंज में भी डालते हैं वो तो वो बिल्कुल अच्छी बात है, अगर थोड़ी सी एक गिलास बंदा पी ले, उसमें ये है कि जो है सॉफ्ट ड्रिंक का उसका जो मिजाज है वो एसिडिक है, और जो दूध है वो न्यूट्रल है, ठीक है, वो अल्कली है, तो ठीक है, आप एसिड और अल्कली को मिला ले, आपकी जो आप पी सकते हैं, लेकिन ये कि वही बात नहीं एक बंदा 4-4 गिलास पिए ना, एक गिलास आप ले लें, क्योंकि वो आपका जो है ना उसमें एसिड जो है ना कम हो जाता है, क्योंकि जो सॉफ्ट ड्रिंक है उसका जो बेस होता है ना वो असल में मैंने खुद देखा हुआ है वो फास्फोरिक एसिड होता है। तो फास्फोरिक एसिड जो है ना वो आपका अगर एम्प्टी स्टोमक लेते हैं ना सॉफ्ट ड्रिंक, तो वो आपके गैस्ट्रिक एसिडिटी बढ़ा देता है, आपके HCl लेवल को, सी फीलिंग आती है, पेट सख्त सा हो जाता है। बिल्कुल, और आपके जो pH लेवल है ना हाइड्रोक्लोरिक एसिड का वो भी बढ़ जाता है, तो वो आपके सेहत के लिए ठीक सर अमाद की जानिब जाते हैं, नहीं तो किसी को ना दही बड़े मिल रहे तो ना पुलाव मिल तो अमाद अच्छा वो कह रहे हैं नहीं, मुदस्सर कहता है छड्डो, मुदस्सर सोच लो इफ्तार का टाइम इंशाल्लाह करीब आ रहा है। अच्छा जी ब्रेक ले लेंगे, छोटे से ब्रेक की जानिब जाते हैं, अब छोटा बड़ा ये मुझे नहीं पता, लेकिन आप लोगों को वापस बुलाने के लिए छोटी सी ब्रेक की जानिब जाते हैं, फिर दोबारा मुलाकात करते हैं रमज़ान शादमान में। जी जनाब, और बड़े खूबसूरत सा फ्रेम जो है इस वक्त यकीनन सबको बहुत अच्छा लगा होगा, मतलब मेरे चेहरे से ज़्यादा ये जो है दही बड़े आप लोगों को अच्छे लग रहे हैं। एपेटाइजिंग किस्म का अम्मा जो इस वक्त आपके लिए बना रहे हैं दही बड़े, और दही बड़ों के लिए क्या किया था आपने? बड़े जी तकरीबन हमारे रेडी हो चुके हैं। बड़े के मसाला जब हमने बनाया था तो उसमें हमने शामिल किया था नमक, मिर्च और थोड़ा सा बेकिंग पाउडर और ज़ीरा पाउडर। ठीक, ये बड़े और ये साथ में पड़े छोटे बिल्कुल, ये छोटे हैं और ये ज़रा साइज़ में से अच्छे लग रहे हैं ये, क्योंकि वो थोड़ा ज़्यादा देर ये वाला मिक्सचर पड़ा रहा है, तो ये बहुत अच्छे तरीके से जो है ये फूल गए हैं, अच्छे लग रहे हैं। तो इंशाल्लाह अब इसको हम बस ये तकरीबन कलर जो है इसका आ चुका है, इसको हम जो है छलनी की मदद से छान कर प्लेट में निकाल लेंगे। ये छलनी बहुत ज़रूरी है इसलिए क्योंकि जो एक्सेसिव ऑयल है वो निकल जाता है, इससे निकल जाता है, ना करें बिल्कुल। ये तो आज पता लगा मुझे। अच्छा अच्छा जी, और मीज़ान कुकिंग ऑयल में ये दही बड़े जो है हमने फ्राई किए हैं, बिल्कुल, और उसके बाद फिर ये दही में प्लेट में हमने फ़िलहाल निकाला है, उसके बाद हम इसको एक पानी के बाउल में जो है शामिल करेंगे ताकि ये अंदर तक जो है नरम हो जाए और सख्त ना हो। ये देखिए जी, ये जी बोल भी आ गया, बोल भी आ गया, बिल्कुल, और ये पानी भी आ गया, चम्मच भी आ गया। इसको हम पहले निकाल लेते हैं। और वो जो चिकन पुलाव है जी बिल्कुल तकरीबन हमारा जो है गल चुका है ऑलमोस्ट, तो इसमें हम अब चावल जो है वो शामिल करेंगे। ठीक है, वो थोड़ा सा उसका भी एक छोटा सा रिकैप जरूरी है ना। बिल्कुल हो गया, ये हमने जो है पकोड़े जो हैं बड़े जो हैं इनको हमने निकाल लिया बड़े एहतियात से इनका ऑयल जो है जी हाँ, बिल्कुल स्क्रीन से नजरें नहीं इधर उधर कर रही। बिल्कुल जाहिर है वो एक अरोमा इतना खूबसूरत है, खूबसूरत नहीं सॉरी, खाने को भी मैं खूबसूरत कह रही हूँ, मतलब इतना हमें समझ आ गई, गुड टू यू नो माय सेंसेस ऑफ। चिकन जो है देखिए जी ऑलमोस्ट जो है गल चुकी है, और अब हम इसके अंदर बगैर किसी देर के चावल जो है वो शामिल कर लेंगे। अच्छा, इसका हम चूल्हा बंद कर देते हैं, इसको हम साइड पे कर देते हैं। ठीक है जी। ताकि अब आप पूछ रही थी कि बल्कि नहीं अभी सॉरी आप पूछ रही थी कि जो प्याज मैंने रखा है इसका क्या करना है। ठीक है, इसको हम फ्राई करेंगे इसके अंदर, और जब चावल हमारे रेडी हो जाएंगे तो हम चावलों के ऊपर जो है अच्छा पुलाव में इससे थोड़ा सा इसको गार्निश करेंगे, जो कि बहुत ही अच्छा लगेगा, बहुत अच्छा लगता है। बड़ी मुगलई किस्म की रेसिपी बन रही है। थोड़ा सा इसको फ्राई कर लेते हैं, शामिल कर लिया, ठीक है, और बिल्कुल जी आंच हमने हल्की कर देनी है ताकि छींटे जो है ना पड़े, और साथ ही साथ अब हम इसमें चावल जो है वो शामिल कर देते हैं। चावल आपने चिकन में डालना, पता चले ये जहाँ प्याज फ्राई हो रहा है इसमें डाल। नहीं बिल्कुल। अच्छा जी, आपको मैं बताती चलूँ क्योंकि अमाद जो कुकिंग कर रहा है, अगर ये रेसिपी आप लोगों से कहीं मिस हो गई हो, कुछ चीज़ें इंग्रेडिएंट्स आगे पीछे हो गए हों, और बातें डॉक्टर साहब की जो अद्वियात के हवाले से, जो मेडिसिन के हवाले से बताते हैं, वो जिया की खूबसूरत नात अभी आपने जो हमने सुनी आपने ना सुनी हो, तो इसके लिए रिपीट टाइमिंग्स आपको बता दूं कि रात को 11:05 पर दोबारा रिपीट होगा रमज़ान शादमान, और सुबह 9:05 पर जो है सुबह मॉर्निंग में आप ये देख सकेंगे। और हमारे जो स्पॉन्सर्स हैं उनका भी जिक्र करना चाहिए जी, होना चाहिए। इस्लामाबाद चाय हमारे साथ मौजूद है जी, और इस्लामाबाद लीफ टी
इस्लाम आबाद सुपरदाना। इसके अलावा जी हमारे साथ MCB बैंक, करशी जाम शीरी, और हमारे साथ मौजूद है जी मीज़ान बनास्पति कुकिंग ऑयल, और उसके साथ साथ उनका बनास्पति, और साथ में उनकी ये अल्ट्रा रिच गोल्ड टी। चाय बहुत ज़रूरी होती है, बहुत ज़रूरी। बहुत प्यारी आपने बात की। इफ्तार के बाद सबसे पहली चीज़ जो होती है वो चाय होती है। वो डॉक्टर साहब से पूछते हैं, डॉक्टर साहब ऐसी क्या बात होती है कि हम मज़ेदार चीज़ें खा लेते हैं, फिर मगरिब पढ़ लेते हैं और उसके फ़ौरन बाद हमें चाय की बड़ी तलब होती है, ये क्या वजह क्या है इसकी? मैं अभी सोच रहा था, आपने भी कहा कि चाय बहुत ज़रूरी है जी, तो इन्होंने भी कहा कि चाय बहुत, मैं सोच रहा हूँ कि ये चाय सिर्फ मुझे पसंद है। नहीं सर, ये सबको पसंद है। मैं तो यकीन करें, मैं जब सहरी भी करता हूँ जी, तो फिर लास्ट में अगर 5-6 मिनट रह जाते हैं तो मैं उसमें एक कप चाय ले लेता हूँ। तो चाय बिल्कुल ज़रूरी है। और सर कोई नफ्सियाती असर है इसका या नहीं, ये जिस्मानी ज़रूरत भी है? नहीं, ये जिस्मानी ज़रूरत में भी है। देखो चाय में आपका जो है ना मिल्क होता है, आपका चीनी होती है, कार्बोहाइड्रेट्स होती है, फिर उसमें कैफीन भी है चाय में, ठीक जी है ना? बिल्कुल, जी बिल्कुल। तो वो यकीन करे इसका भी बंदा, चूंकि कैफीन जो है ना उसका तो आदी, आदी हाँ, बनता आदी, है, थोड़ा एडिक्ट हो जाते हैं। तो हम बाज चीज़ों के जो है ना एडिक्ट हो जाते हैं, जिस तरह चाय है, चाय के जैसे चाय एडिक्ट हो ठीक गए, है, लेकिन चाय तो बुरी चीज़ लेकिन नहीं चाय है। अच्छी है। लिमिट चाय होती है। उसमें चाय में ये है कि इसकी जो कैफीन है ना वो इलाज भी है, क्योंकि वो दर्दों में आपको हेल्प करता है, बॉडी एक में, और इवन चाय में फ्लेवोनॉइड होता है जो ब्लड को भी बिल्कुल थिन जो करता ब्लड को है। भी तेज करता है और जो कैंसर के खिलाफ क़ुव्वत मुदाफ़ियत को भी तेज करता है। जबरदस्त। तो चाय तो तो फिर चाय पीनी अच्छी चाहिए, चाय तो कमाल हो गया। लेकिन और- अच्छी क्वालिटी की लेकिन चाय अच्छी हो। क्वालिटी की चाय, और बहुत ज्यादा मिकदार में भी नहीं, लिमिटेड सी। आप ये ना कि 6 लोटे चाय के पी लें। हमारे साथ जिया मौजूद हैं और हम उनसे सुनेंगे नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ए रसूले अमीन ख़ातमुल मुरसलीन ए रसूले अमीन ख़ातमुल मुरसलीन तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं है अकीदा ये अपना बस को यकीन तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं ए रसूले अमीन। दस्ते कुदरत ने सा बनाया तुझे, जुमला ओ साफ से खुद सजाया तुझे, दस्ते कुदरत ने सा बनाया तुझे, जुमला साफ से खुद सजाया तुझे। सैयदुल अव्वलीन सैयदुल आखिरीन तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं है अकीदा ये अपना बस को यकीन तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं ए रसूले अमीन ख़ातमुल मुरसलीन तुझसा कोई नहीं,
कोई नहीं ए रसूले अमी। जज़ाकल्लाह, माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत खूब, बहुत खूब। वो यकीनन आप भी इसी समा में जो है वो कहीं खो गए थे हमारी तरह, बहुत अच्छा लगा। और ख़ास तौर पे डॉक्टर साहब, रमज़ान के महीने में रूटीन बिल्कुल डिफरेंट हो जाती है, ना सिर्फ आपकी रोज़मर्रा एक्टिविटीज़ बल्कि आपकी जो सोच होती है वो भी बड़ी पॉजिटिव हो जाती है। और ये जो यकीनन हमने अहादीस में भी पढ़ा, कुरान मजीद में भी इसका जिक्र है कि शयातीन को बंद कर दिया जाता है, और लगता है कि ये वाकई में वो असरात हैं कि आप अच्छा अच्छा सोचने लग जाते हो, आपके अंदर एक खौफ आ जाता है, एक डर आ जाता है। बिल्कुल इसी तरह है। इसमें यह है कि जो इंसान को अल्लाह ताला ने रमज़ान में ये भी सिखा दिया है कि आप में हर काम करने की जो है ना इस्तेदाद है, क्योंकि अगर कोई बंदा सुबह से शाम तक इंसान बिल्कुल एम्प्टी स्टोमक फास्टिंग में रह सकता है जी, तो कोई नशे करने वाले, जिस तरह लोग शराब पी रहे हैं, चिर्स पी रहे हैं, या ओपियम खा रहे हैं, या मसलन हीरोइन, तो वो अगर सुबह से शाम तक हम खाना पीना छोड़ सकते हैं तो यकीन करें हम एक नशा भी छोड़ सकते हैं और इजीली छोड़ सकते हैं। तो ये हमें रमज़ान तालीम दे रहा है कि कोई ऐसी बात नहीं है। ये हमारी जो है ना एक इम्यून सिस्टम को जो हमारे अंदर अल्लाह ने रखी हुई है, वही जो है ना अल्लाह हमें बता रहा है बिल्कुल कि आप कमज़ोर मखलूक नहीं हो, आप जो है ना हर काम जो है ना हर नेकी का काम कर सकते हैं। डॉक्टर साहब, सबसे अहम बात, अगर हमारे पठान भाई नस्वार छोड़ सकते हैं तो दुनिया की हर एडिक्शन आप छोड़ सकते हैं। बिल्कुल इस मामले में जो है बड़े सख्त बात है, लेकिन वो कहते हैं नहीं जी रोजा है तो अभी हम नस्वार। ये नस्वार और सिरकट जो है ना, ये असल में इतना खतरनाक है कि जो हमारे माउथ में, मुंह में अल्लाह ने जो स्लेवा बनाए हुए, जो लुआब बनाए हुए, जी जी जी, 24 घंटे में माजबीन हमारे मुंह में, इंसान के ओरल कैविटी में कम से कम 1 लीटर सफरा बनती है, और वो सफरा जो है ना वो हमारे जुबान से लेकर पूरे आंतों तक जो है ना फैला हुआ होता है, और वो हमारे वो एंटी बैक्टीरियल होता है, यानी वो हमारे इंटरनल जो हमारा गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल सिस्टम है, जो हमारा जो अमले इंहिज़ाम है, जो हमारा मैदा है, आंतें हैं, मुंह है, पाइप है मैदे की, जी जी जी, उसको जरासीम से बचा रहा है। जब हम नस्वार मुंह में डालते हैं तो या वो सिरकट पीते हैं तो वो स्लेवा जो है ना उसकी फिर वो क्वालिटी नहीं रहती जो अल्लाह ने उसको जरासीम को मारने के लिए पैदा किया, वो उसको इफेक्टेड कर देता है, वो एसिडिक हो जाती है, यानी उसकी जो पीएच लेवल है ना वो इतनी हाई हो जाती है कि वो जरासीम की परवरिश के लिए ओवर साइल जो है ना बन जाती है। तो इसलिए जो ज़्यादातर पठानों में आप देखेंगे उनमें नस्वार की वजह से जो माउथ कैंसर है, मुंह का जो कैंसर है, वो नस्वार, इसके अलावा जो गुटका वगैरह है वो भी इसी तरह का, वो भी इसी तरह के हैं, और उसमें जो है ना क्या और ये माजबीन आप जान के आप हैरान रह जाएंगी कि जो सिरगट जो है ना उसमें अपने जो 40 मादे हैं, 40 कार्सिनोजेंस जो कैंसर के मादे हैं। सिरगट जब वो सिरगट का जो पत्ता है, जो टोबैको लीफ है, वो जब प्रोसेस से गुजरती है, जो केमिकल से वो सिरगट बनती है, उसमें 200 कार्सिनोजेंस हैं, यानी उसमें कैंसर के उस पानी में, जिस पानी से कारखाने में वो सिरगट प्रोसेस होता है, उसमें 200 कैंसर के मादे होते हैं। तो 240 उसमें है सिरगट में, और 240 किस्म के मादे हम आपको जिस्म में, अगर अब आपने तो ये बहुत जो है ना खतरनाक चीज है। जी, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। से शहरियार बात कर रहा हूँ जी शहरियार, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक ठाक, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, रमजान बहुत बहुत मुबारक हो आपको। ठीक ठाक, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मैं डॉक्टर साहब से बात करना चाहता हूँ। जी जरूर कीजिए, जरूर कीजिए, सुन रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, मेरे स्किन का प्रॉब्लम था, वो आपसे बात करनी थी। जी जी बताएं ना। ये मैं तकरीबन 2-3 साल से मेरे स्किन पे छोटे छोटे काले निशान आ रहे हैं ना। जी जी, उसकी वजह से पूछना था। शहरियार, उसमें कुछ मवाद है या वैसे स्पॉट्स हैं, निशान है या नहीं, दाने? नहीं, जब दाने आते हैं ना, दाने खत्म हो जाते हैं, उसके निशान रह जाते हैं। और आपकी उम्र कितनी है? 22 साल।
अच्छा 22 साल। असल में इस तरह होता है ना माजबी जो यंगस्टर है ना, लड़कियां और लड़के, उसमें इस एज में जो है ना अक्सर यार आपको डॉक्टर साहब बताते हैं, आप सुन लीजिए, ठीक है? बिल्कुल, इसमें इस एज में एकनी बनती है। एकनी क्यों बनती है? क्योंकि जब लड़के लड़कियां जब जवानी को पहुंचते हैं ना, टीन एज में, हार्मोन्स की कोई वो कहते तो हैं वो जिस तरह मेल में एंड्रोजन हार्मोन्स बनता है जिसको हम टेस्टोस्टेरोन कहते हैं, इसी तरह लिटिल बिट जो है ना वो फीमेल के जिस्म में भी बनता है। तो इस तरह जो है ना, जब हमारे चूंकि चेहरे में एक पर्दा है जिसको हम प्रोटेक्टिव लेयर कहते हैं, उसके नीचे फिर सेल्स हैं जिसको हम सीबम कहते हैं, उससे एक फैटी मैटर निकलता है। वही फैटी मैटर जब सरफेस पे आ जाता है और उसमें जब डस्ट वगैरह शामिल हो जाते हैं तो उसमें सेकेंडरी इन्फेक्शन हो जाती है। सेकेंडरी इन्फेक्शन की वजह से उसमें पीप पड़ जाती है और उसमें दाने आ जाते हैं। तो इसी को हम जो है ना सिस्टिक एक्नी या एरप्टिव एक्नी कहते हैं। इसका बिल्कुल इलाज है, लेकिन ये कि हम सोने से पहले बेड टाइम जब हम सोने से पहले चेहरे को खूब अच्छी तरह धोते हैं ना, तो उनको फिर ये चांस कम हो जाती है। सुबह उठने के बाद या जैसे आप घर से बाहर जाते हैं, घर वापस आते हैं तो आप चेहरा धो लें, या आप ऑफिस जाते हैं तो ऑफिस में आप चेहरा धो लें, आप गाड़ी से उतरते हैं तो उससे भी आपको जो है ना थोड़ा बहुत वो जो चिकनाई है वो खत्म हो जाएगी। उसमें फिर जो पसीना और जो उसमें जो डस्ट वगैरह शामिल हो जाए। खाने पीने में भी ऐसे लोगों को एहतियात करनी बिल्कुल बिल्कुल डेफिनेटली। यानी इस तरह जिस तरह ये 22 साल का है, अब इसमें एक नहीं आ रहे हैं, अगर ये जिम में जाए और एक्सरसाइज करे तो इसके जो एंड्रोजन है ना, जो हार्मोन्स है, वो मसल में जाएगी, मसल पुल होंगे, इनकी बॉडी बनेगी, सेहत बनेगी। लेकिन ये कि ये यंगस्टर में कम लोगों को ये चीज पता होती है क्योंकि उनके जो इंटरनल हार्मोन्स है बॉडी के वो डाइवर्ट हो जाएंगे, डाइवर्ट हो के इनकी बॉडी बन जाएंगी। वो अच्छा डॉक्टर साहब, क्योंकि आजकल तो लॉकडाउन है उसकी वजह से जिम्स वगैरह बंद है, लेकिन जो लोग, मैंने प्रोफेशनल्स को देखा, हम सब आजकल जुड़े हुए हैं सोशल मीडिया से, सब चीज़ों का पता है, जो एक्सपर्ट्स हैं वो घरों में आम ये जो पानी की बॉटल्स होती है मिनरल वाटर की, इसके साथ एक्सरसाइजेज हो रही हैं और सब कुछ। जो इंसान कुछ करना चाहता है तो वो करता है, अगर नहीं करना चाहता तो देखिए ना हर जगह पे कर सकता है। बिल्कुल ये जो है ना आप अपने कमरे में भी 4-5 किलोमीटर वॉक कर सकते हैं जी। इस तरह नहीं है कि स्किपिंग कर सकते हैं, बिल्कुल स्किपिंग कर सकते हैं आप जो है ना बिल्कुल आप ज़मीनी एक्सरसाइज जो भी है वो आप कर सकते हैं। तो ये तो बहुत इजीली हो जाता है, लेकिन ये कि इंसान को मायूस नहीं होना चाहिए। बिल्कुल उसके अंदर पॉजिटिविटी जो है वो होनी चाहिए। और पॉजिटिविटी ये है कि अमाद के खाने की खुशबू जो बड़ी अच्छी खुशबू आ रही है जी। बिल्कुल ये तो, और ये रोजेदार का कमाल है। और इसी के हवाले से बहुत सारी अहादीस भी हैं कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया कि शैतान को मैंने कहा कि देखो मेरा बंदा मौजूद है, दस्तरख्वान सजा हुआ है, लेकिन जब तक मेरी आवाज़ उसके कान तक नहीं पहुंचेगी वो किसी चीज़ को हाथ नहीं लगाएगा। तो अम्माद जो है वो तैयारी कर रहे हैं इफ्तार की, और अल्लाह इनको जज़ाए खैर दे इसकी। बताइए क्या किया आपने? बिल्कुल जी, चावल तकरीबन जो हैं ऑलमोस्ट हमारे बन चुके हैं। पानी जो है इसका ज़बरदस्त खुश्क हो चुका है, ये देखिए। अब ये दम पे जाएंगे? ज़बरदस्त जी बिल्कुल। अब इसको हम दम पे थोड़ी देर के लिए रख देंगे। अब दूसरी जानिब हम क्या करते हैं कि हम दही बड़े जो हैं उनके लिए असेंबलिंग हो जाए उनकी। बिल्कुल बिल्कुल, सारे पार्ट्स अलग अलग पड़े हुए हैं ना ताकि कंबाइन हो जाए। इसको हम रख देंगे जी दम पे थोड़ी देर के लिए। आंच बिल्कुल हम इसकी हल्की कर देंगे ताकि जो है ये अच्छे से दम हो जाए। कम से कम 10 to 12 मिनट तो मस्ट आप दें। बिल्कुल जी, इसी तरह ही है। साथ ही साथ दूसरी तरफ देखिए जी, हमने दही बड़ों के जैसे कि मैंने इंग्रेडिएंट्स आपसे पहले शेयर किए थे, तो चलें एक दफ़ा दोबारा इसको हम रिपीट कर देते हैं। हमने दही लिया है तकरीबन 3 पाव के करीब ये दही है। इसी के साथ जनाब ये इमली का हमने जो है पेस्ट बना के ये हमने रखा हुआ है। नमक इसमें शामिल करेंगे हस्बे ज़ायका। चाट मसाला पाउडर है, इसके अलावा लाल मिर्च पाउडर है। आलू हमने क्यूब्स की शक्ल में काट के बॉईल करके रख लिए हैं पहले से। इसी के साथ जो इसमें बाकी चीज़ें जलेंगी वो ये देख लीजिए। इसमें हम प्याज शामिल करेंगे जो मैंने बारीक काट लिया है। टमाटर शामिल करेंगे। पुदीने के कुछ पत्ते हैं उसको हम काट के इसमें फ्लेवर के तौर पे वो शामिल कर सकते हैं। हरी मिर्चें हैं और साथ में हरा धनिया है जो मैं अभी चॉप करके तो इसके अंदर शामिल करूँगा। ठीक हो गया। तो हम अपने बीटर से जी दही को पहले फेंट लेते हैं ताकि एक स्मूथ जो है वो इसका टेक्सचर बन जाए। उसके बाद बाकी चीज़ें जो है हम इसमें ऐड करेंगे। हमारी कुकिंग को देख के बड़ा जो है ना अच्छा लग रहा है। हाँ, ये बहुत ही अच्छी कुकिंग करते हैं और इसके वो कहते हैं ना मज़ाफ़ात के लोग यही कहते हैं अच्छी कुकिंग करता है। आस पास के जो लोग हैं वो मज़ाफ़ात ही कहेंगे। मज़ाफ़ात कहेंगे बिल्कुल।
عماد اور اس کے کیونکہ مضافات آج کل یہ لفظ بہت زیادہ ٹی وی پہ آپ سنتے ہیں نا کہ آپ کے مضافات میں بالکل نماز مغرب کا وقت بالکل ایسے ہی ہے. افطار کا وقت ہو چکا ہے. اپنے ہاں جی تو وہ والی بات ہے. اچھا یہ پینٹی لگ رہی ہے دہی کی؟ جی دہی جو ہے اس کو زبردست ہم نے پھینٹ کر اس کا ایک اسموتھ سا بن چکا ہے یہ ٹیکسچر. ساتھ ہی ساتھ جو بڑے ہم نے نکال لیے تھے اس کو پانی کے باؤل میں ہم نے شامل کیا تھا. ہم کیا کریں گے جی اب سب سے پہلے ایک باؤل کے اندر ہم بڑے جو ہے وہ اس میں شامل کریں گے. چھوٹے میاں بڑے بنا رہے ہیں. جی وہ جو بڑے اس کو بڑے کیوں کہتے ہیں ہاں یہ آپ نے نہیں بتایا. بڑھے کہتے ہیں ہاں یہ بڑے بڑھے. ایک روایتی سر نام ہے جیسے بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ ہوتی ہیں لیکن نہیں لیکن یہ کہ یہ لکھنے میں دو چشمی ہے کے ساتھ پھر یہ آتا ہے تو یہ وہ دہی بڑھے ہیں لیکن ہم لوگوں نے بڑے بنا دیے تو بس بڑے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. اسی طرح ہی ہم ان کو نکالیں گے چھلنی کی مدد سے. پانی جو ہے اس کا ہم نکال چھلنی بہت آپ کے کام آ رہی ہے. بالکل بالکل یہ چیزیں جو ہیں ہونی چاہیے گھر میں خاص طور پہ اسپیشلی جب آپ کوکنگ کرتے ہیں تو کوکنگ کے لیے اس ٹائپ کی چیزیں جو ہیں وہ آپ رکھا کیجیے کیونکہ بہت ضروری ہے کہ آپ کے جسم میں اتنی ہی مقدار میں جو ہے آئل جائے جتنی اس کو ضرورت ہے. ایکسیس جب جاتا ہے تو وہ کیا ہوتا ہے کہ آپ کی شریانوں میں جمنا شروع ہو جاتا ہے. باقی ڈاکٹر صاحب آپ کو اس کے بارے میں زیادہ بہتر طریقے سے بتا سکتے ہیں. آج تو میں کہتی ہوں کہ جی فیروز اللغات کا جو ہے وہ سیشن چل رہا ہے. نہیں ان کی بات بالکل صحیح ہے کہ زیادہ چکنائی سے ہمارے جو دل کے قریب جو شریانے ہیں جس کو ہم کارونری آرٹریز کہتے ہیں جیسے ہمارا دل پمپ کر رہا ہے خون کو پوری جسم میں آکسیجن اور خوراک جا رہے سیم ٹائم ہمارے دل کو بھی تو خوراک کی ضرورت ہوتی ہے نا. تو پھر جس طرح ہمارے اماد صاحب کوکنگ کر رہے ہیں ڈش بنا رہے ہیں تو ہمیں کھلائیں گے نا لیکن ان کو بھی تو ضرورت ہوگی نا. کیوں اماد یہ خود بھی کھائیں گے. اس طرح ہمارے دل کو بھی آکسیجن اور اس کی ضرورت ہوتی ہے. تو وہ پھر وہی آرٹریز جو ہے نا جو دل کو خوراک آکسیجن اور خون لے کے جاتی ہے دل کو زندہ رکھنے کے لیے تو وہی آرٹریز جو ہے نا تنگ ہو جاتی ہے. ہر چیز کے بارے میں بندہ کہتا ہے دل میرا اداس ہے دل میرا خوش ہے دل میرا یہ چاہ رہا ہے. یہ واقعی دل چاہتا ہے یا ہم نے دل کو بیچارے کو بدنام کیا؟ نہیں یہ دل میں اللہ نے یہ کیپیسٹیز رکھی ہے نا کہ دل خوش ہوتا ہے دل غمگین ہوتا ہے ٹھیک ہے نا اور دل روتا ہے اور اسی طرح دل کسی پہ آ جاتا ہے. تو اسی طرح جو ہے نا یہ دل جو ہے نا دل میں سارا اللہ نے نظام رکھا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ بھی فرما رہے ہیں کہ آپ کی دل کی آنکھیں ہیں. اور صرف یہ تو آیت میں بھی ہے نا اور ہم نے ان کے دلوں پہ مہر لگا دی مہر لگا دی ہے. اور وہی والی بات کہ اگر آپ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوۃ. اللہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے ان کے دلوں کے اور آنکھوں کے اور کانوں کے آگے ایک بیریئر ڈال دیا پردے ڈال دیے. اسی لیے ان کو جو ہے حق کی بات سنائی نہیں دیتی. ان کو حق کی بات سنائی نہیں دیتی. تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ ان لوگوں کے لیے جن لوگوں میں انابت نہیں ہے یہ جن میں پیار محبت نہیں ہے جن کے دل میں جو ہے نا اللہ کی طرف جانے کی نرمی نہیں ہے اللہ کی مخلوق کے لیے نرمی. باقی تو ہم کوئی بھی پرفیکٹ نہیں ہے لیکن ہاں یہ کہ اس درجے تک بندے کو نہیں پہنچنا چاہیے کہ بالکل ہی سینسلیس ہو جائے. کال لیتے ہیں جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ہمیں کس نے کال کی اور کہاں سے؟ تسنیم فاطمہ نے کیا ہے. جی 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 فرمائیے. ہاں السلام علیکم. ڈاکٹر صاحب سے مجھے پوچھنا ہے. ہیلو جی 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 بولیے. میں ڈاکٹر صاحب کا نام پوچھنا چاہتی ہوں. ڈاکٹر غفار علی خانزادہ. اور ان کا ایڈریس کہاں پہ ہے؟ جی یہ آج کل تو لاک ڈاؤن میں ڈاکٹر صاحب خود بتا دیں گے کس ٹائم بیٹھتے ہیں. پیر منگل بدھ کو بیٹھتے ہیں یہاں کراچی کمپنی میں جی9 مرکز میں. اچھا ڈاکٹر صاحب مجھے آپ بہت اچھے لگتے ہیں تو میں یہ چاہ رہی تھی کہ میرے کان میں بڑی تکلیف ہے. پیپ بیٹھی ہے 2 مہینے ہو گئے. اچھا پیپ بیٹھی ہے. ہاں بالکل اس کو ہم اوٹائٹس کہتے ہیں. ان کے کان میں جو ہے نا تکلیف ہے زخم ہے اس سے پیپ بیٹھی ہے. اس کے لیے میں ایک دوائی ماجبین ان کو نہ بتا دوں کہ ابھی سے ان کو آرام آ جائے. آپ اس طرح کریں ایک دوا کا نام ہے جس کو ہم کہتے ہیں پلسٹیلا. پلسٹیلا دوائی آپ نے 30 میں لیکن خیال رہے یہ کانوں میں نہیں ڈالنا. یہ آپ نے دوائی پانی میں جو ہے نا 5 قطرے ڈال کے سحری افطاری لے لیں. انشاءاللہ آپ 15 دن استعمال کریں آپ کے کان کی پیپ خشک ہو جائے گی. پھر انشاءاللہ اگر آپ کو موقع ملا تو آپ کلینک آئیں انشاءاللہ. ڈاکٹر صاحب ٹائمنگز کیا بتائیں؟ ٹائمنگ ہم
रमज़ान में तो सुबह 10 बजे से शाम 4 बजे तक होते हैं जी लेकिन बाकी दिनों में हम 2 बजे से रात 9 बजे तक। ठीक है, अच्छा और G9 में आऊँ मैं आपके पास? अब बिल्कुल इंशाल्लाह। अच्छा, नाम क्या बताया? डॉक्टर अब्दुल गफ्फार। डॉक्टर गफ्फार खानज़ादा। अच्छा, बहुत शुक्रिया, अल्लाह ने थैंक आपको यू, सेहत दे। अल्हम्दुलिल्लाह। कॉल करने का बहुत क्योंकि वो बेचारी खुद तकलीफ में है और फिर बिल्कुल। कान की तकलीफ बड़ी कानों का बहुत ख्याल रखना चाहिए क्योंकि ये कि अगर सर हमारे कान क्या, मैं कहती हूँ कि अल्लाह पाक की दी हुई हर चीज़ ही इतनी बड़ी बिल्कुल हर चीज़ आप आंखें ले लें, नोज़ ले लें। अब देखो हमारे जो नोज़ है ना इसमें बहुत सारे सेंसरी नर्व लगे हुए हैं, यानी सेंसर लगे हुए हैं। जिस तरह हमें खुराक की स्मेल आ रही है जी, किसी अच्छी लोगों और की बुरी फ्रेग्रेंस का जो पता चलता है। बिल्कुल सेंस नहीं होता तो फिर वो जो है ना कमाल है उनके लिए बड़ा मुश्किल होता है डिसाइड करना। बिल्कुल। तो ये बहुत जबरदस्त है, यानी हमें खुशबू से पता चल रहा है कि अच्छी चीज बन रही है, बुरी, कि ये जो चीज है जल और गई हमें है। ये भी पता चल रहा है कि ये चावल की भी उसमें खुशबू आ रही है, तो हमें पता चल रहा है कि ये बिरयानी बन रही है। डॉक्टर साहब को समझाइए ये बिरयानी बन रही है जी। और सलामत रहें सबकी नाकें ताकि खुशबुएं जो है उनको आती रहें। छोटा सा वक्फा लेंगे जी, वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। जी वेलकम बैक, आपको दोबारा खुशामदीद कहते हैं। रमज़ान शादमान की आज तीसरी ट्रांसमिशन है जो कि आप लाइव देख रहे हैं इस्लामाबाद से। और हमारे रमज़ान शादमान को हर साल आप देखते हैं, उसमें आप लोगों की पार्टिसिपेशन होती है और आप लोगों की शमूलियत हमें इस बात का एहसास दिलाती है, हमें मज़ीद हमारे एतमाद में इजाफ़ा करती है कि इस लॉकडाउन के बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी बहुत परेशानी का आलम है। यकीनन वबा की हालत में अगर हम देखें, वबा को देखें तो बहुत बड़ी आजमाइश है। इसके लिए दुआ के साथ साथ दवा ये करनी है कि घरों तक महदूद रहना है, क्राउडेड एरियाज़ में नहीं जाना, सफाई का ख्याल रखना है और अपनी सेहत का ख्याल रखने के लिए ये सारी बातें जो हैं बहुत छोटी हैं। अगर हम इनको फॉलो करेंगे तो यकीनन हम इस बीमारी का मुकाबला कर सकेंगे। और इसके साथ साथ K2 TV ने थ्रू आउट जब से ये इस वबा का जिक्र चला और जब से 18 मार्च से भी मेरे ख्याल में पहले की इसके हवाले से आप लोगों को गाइड करना शुरू किया, एजुकेट करना शुरू किया और हर प्रोग्राम में बहुत अच्छे तरीके से, बड़े मस्बत अंदाज से अपने व्यूवर्स को बिल्कुल उन्होंने खौफ और हरास में मुब्तला नहीं किया कि जी यकीनन दुनिया में एक बहुत बड़ी आफत आई हुई है, लेकिन उन चीज़ों का मुकाबला करना है ना। अगर आप उससे डर जाएंगे, घबरा जाएंगे तो उसमें घबराहट में और डर में इंसान बहुत सारे गलत इक़दाम करता है, गलत कदम उठाता है। इसीलिए K2 TV ने हमेशा अपने देखने वालों का हौसला बढ़ाया और आप लोग भी हुकूमत का भी साथ दें, एक दूसरे का साथ दें ताकि हमारे घर जो हैं वो आबाद रहें, खुश खुर्रम रहें और रमज़ान की इबादत को इसी तरह जारी और सारी रखें और इसके लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला दुनिया से इस वबा को ख़त्म करे। अम्माद ने अपना काम कर लिया है जी और इस तरफ आएंगे और बताएंगे अम्माद के जी क्या बन गया। जी ज़बरदस्त जनाब, हमने इन चीज़ों को अपनी जो है डिश में चावल हमने निकालनी है, इसके अलावा दही बड़े भी रेडी हैं। चावल ना बोले ना, पुलाव बोले। पुलाव जी, चिकन पुलाव हमने जो है उसको डिश में सर्व कर दिया है। इसके साथ दही बड़े भी हैं। ये देखिए जो प्याज आपने पूछा था कि जी इसका हम क्या करेंगे, मीसना बन के चुप करके बैठा, बता नहीं रहा था ना उस वक्त इसलिए। बिल्कुल बिल्कुल उसको हमने जी फ्राई करके ब्राउन करके तो है वो हम इसके ऊपर गार्निश कर रहे हैं। तो डिश जो है ये हमारी सर्व हो चुकी है। इंशाल्लाह आप लोग जब घर में इसको ट्राई करेंगे तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग जो है इसको पसंद करेंगे और जो जायका है इसका वो तो और दही बड़े, बिल्कुल दही बड़े भी जी हमारे बिल्कुल रेडी हो चुके हैं और हमने जो है इसको मिक्स कर लिया है चीज़ों को। साथ ही साथ हमने एक जो चीज़ मैंने अभी इसमें ऐड नहीं की, मैंने कहा हम लोग ब्रेक से वापस आ जाएं तो हम उसको ऐड करेंगे, वो है जी ज़ीरा। तो ज़ीरे को मेरा थोड़ा सा है कि हम उसको हल्का सा ब्राउन करें और जी रोस्ट करें और उसको हल्का सा फिर मसल के तो वो जो है आप दही बड़ों के ऊपर जो है स्प्रिंकल करें। स्टील की प्लेट जी हमने एक इसके लिए रखी हुई है, इसी मकसद के लिए। इसी में आप इसको ब्राउन करेंगे रख के तो इसके ऊपर हमने ये तकरीबन 1 टेबल स्पून के करीब जो है ठीक है ज़ीरा है, ये हमने इसके ऊपर ऐसे। और यही वो ग़िज़ा है, यही वो खुराकें हैं जिसकी वजह से आज हमारा इम्यून सिस्टम बेहतर है और हमारे बहुत सारे लोग जो हैं जो इफेक्ट हुए थे कोरोना से वो माशाल्लाह से ठीक हो गए हैं। अगर आप अपनी ग़िज़ा में इन देसी चीज़ों का इस्तेमाल करें डॉक्टर साहब तो यकीनन ये हमारे लिए किसी मेडिसिन से कम नहीं। अगर हम नेचुरल फूड को अपने खुराक का हिस्सा बनाएंगे तो यकीनन हमारे जिस्म पर उसका पॉजिटिव असर पड़ेगा और हम बीमारी के, हमारा सिस्टम जो है ना इम्यून सिस्टम वो बीमारी के खिलाफ लड़ सकेगा। इसीलिए डॉक्टर साहब देखते हैं कि जंक फूड खाने वाले और ये लोग ज्यादा जल्दी बीमार होते हैं और बीमारी का मुकाबला भी नहीं कर पाते। बिल्कुल उसमें ये होता है कि उसमें ज्यादातर केमिकल्स होता है और केमिकल से इंसान का जो इम्यून सिस्टम है
وہ متاثر ہوتا ہے. اور پریزرویٹو کیونکہ ایسی قسم کی چیزیں جو بہت عرصے تک وہ چیزوں کو یہ ایک بچا بات کے میں رکھیں. آپ کو بتا دوں ماجبین، ہمارا جو ہر انسان کا ہر 3 مہینے بعد وہ ایک نیا انسان ہوتا ہے، کیونکہ ہر 3 مہینے بعد ہمارے سیلز جو ہے نا رینیول ہوتے ہیں، اور خاص کر بلڈ کے سیل یعنی RBCs جس نے پورے جسم کو جو ہے نا زندہ رکھنا ہوتا ہے، تو وہ ہر 3 مہینے بعد جو ہے نا نئے بنتے ہیں. تو اگر ہم ہیلدی نیچرل فوڈ لیں گے تو ہمارے RBC بھی ہیلدی ہوں گے اور ہمارے WBC بھی ہیلدی ہوں گے. زبردست جی. اور کیونکہ جیا ہمارے ساتھ موجود ہیں، ٹائم بھی ہمارا جو ہے وہ اختتام کی جانب بڑھ رہا ہے، لیکن جاتے جاتے انہی لمحات سے جو ہے فائدہ اٹھاتے ہیں اور جیا سے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سنتے ہیں. خدا کا ذکر کریں، ذکر مصطفیٰ نہ کریں، خدا کا ذکر کریں، ذکر مصطفیٰ نہ کریں، ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے، در رسول پہ ایسا کبھی نہیں دیکھا، در رسول پہ ایسا کبھی نہیں دیکھا، کوئی سوال کرے اور وہ عطا نہ کرے، کوئی سوال کرے اور وہ عطا نہ کرے، کہا خدا نے شفاعت کی بات محشر میں، کہا خدا نے شفاعت کی بات محشر میں، میرا حبیب کرے کوئی دوسرا نہ کرے، میرا حبیب کرے کوئی دوسرا نہ کرے، خدا کا ذکر کریں، ذکر مصطفیٰ نہ کریں، ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے. جزاک اللہ، سبحان اللہ، ماشاء اللہ، بہت خوب بہت خوب. اور جو ٹرانسمیشن جو ہے وہ اختتام کی جانب بڑھ رہی، یقیناً جو افطار کا وقت ہے وہ بھی قریب آتا چلا جا رہا ہے. آپ لوگ بھی اپنے گھروں میں تیاری کریں گے، لیکن وہی بات ہے عموماً لوگ مہنگائی کا بڑا رونا روتے ہیں کہ جی لیمن جو تھا وہ ابھی رمضان سے پہلے 100 روپے کلو تھا اور اب ایک دم سے 400 روپے. لیمن کے بغیر بھی رمضان گزر سکتا ہے. جو چیز مہنگی ہے اس کو آپ خود اس کا بائک آؤٹ کریں، وہ گھر رکھ کے کیا کرے گا، آخر ہفتے بعد خود ہی بیچے گا. تو ایسے لوگوں کے لیے سبق یہی ہے کہ جو چیز مارکیٹ میں آپ کو مہنگی لگتی ہے اور وہ اس رمضان کے مہینے کا بھی احترام نہیں کرتا،
آپ اس چیز سے بالکل کنارہ کشی اختیار کر لیں. گھر میں اور بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں اللہ تعالیٰ کی اور بے شمار نعمتیں ہیں, اس سے آپ اپنے دسترخوان کو سجائیں. اور وہی بات ہے کہ جتنا کم ہوگا, جتنا لمیٹڈ ہوگا, اتنی ہی وہ چیز صحت مند بھی ہوگی اور اس کا آپ کے صحت پر بھی اچھے اثرات پڑیں گے, آپ کی جیب پر بھی اس کے اچھے اثرات پڑیں گے. حماد ایک دفعہ نظر ڈال لیں جی, بہت ہی زبردست دونوں ڈشز جو ہے وہ ریڈی ہو گئی ہیں. چکن پلاؤ ہے اور ساتھ میں جی دہی بڑے ہیں, اور وہ زیرہ جو تھا وہ بھی براؤن ہو گیا, اس کے اوپر اس نے اسی گرم گرم زیرے کو کرش کیا اور وہ انہوں نے اس کے اوپر ڈال دیا. اور جو کھاتے ہیں دہی بڑے ان کو پتہ ہے کہ اس کا کیا طبعی ٹیسٹ ہوتا ہے. جی بہت ہی اچھی اس کی جو ہے فریگننس, اس کے علاوہ جو ٹیسٹ ہے وہ بہت ہی زبردست ہے. حماد بہت بہت شکریہ اتنی اچھی ریسیپیز کے لیے. اور میں کہتی ہوں کہ جتنی مائیں بیٹھی ہوں گی بیٹیاں وہ کہیں گے ایسا داماد مل جائے تو کیا ہی بات ہے کہ جو ماشاءاللہ سے گفتار بھی اچھی, شکل بھی اللہ نے اچھی دی اور اتنا بڑا کمال کوکنگ کا بھی ہے. شکریہ آپ کا. شو میں ہم نے بہت ہی زبردست طریقے سے اور حماد بڑا ہمارے پیارے پیارے گیسٹ کا بہت بہت شکریہ دونوں کا. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ, جی آپ کا بہت شکریہ. نہایت ہی خوبصورت اور عمدگی سے آپ نے جو ہے نعت رسول آج حماد کے اندر کی ساری اردو نکل آئی, ساری اردو ختم ہو جائے. آداب عرض ہے, آداب عرض ہے. اور جو ہماری کیمرہ مینز ہیں, میں کہتا ہوں ہماری پوری ٹیم جو ہے اس کا بہت بہت شکریہ. یقیناً جی سب کی یہ ایک مشترکہ کاوش ہوتی ہے, ہم لوگ مل جل کے آپ کے لیے ایک خوبصورت سی رحمتوں سے بھرپور جو ہے رمضان ماہ مبارک میں ٹرانسمیشن لے کر آتے ہیں. تو میڈم بالکل جی بالکل, یہ حماد نے بالکل صحیح کہا, کیونکہ ہم لوگ تو اسکرین کے سامنے ہوتے ہیں, آپ لوگ کو نظر آتے ہیں, آپ لوگ تعریف بھی کرتے ہیں, آپ لوگ بات بھی کرتے ہیں, لیکن بیہائنڈ دا اسکرین جتنے سارے لوگ ہیں, ہماری مینجمنٹ سے لے کے اس وقت جو ہے وہ قابی نظریں اسکرین پر ہوں گی. کوئی جتنی غلطیاں ہوئی ہیں اس کا بعد میں پتہ چلے گا, لیکن وہاں سے رہنمائی شروع ہوتی ہے. اور جتنی ہماری پوری یہ ٹیم ہے, ہمارے کیمرہ ڈپارٹمنٹ ہے, ہمارے انجینئرنگ ہیں, اور جی بالکل وہ سارے لوگ اس میں شامل ہیں. ہم جی اسپانسرز کا بھی ذکر کرتے ہیں, اور ساتھ ہی جی تحفے جو ہیں اسلام آباد ٹی کی جانب سے وہ بھی, جی ہاں آپ بھی آ جائیے سویٹ ہارٹ, اور یہ ڈاکٹر صاحب کے ساتھ جائیں گے جی. اور سر یہ آپ کو یاد دلاتے رہیں گے کہ آپ بسم اللہ آپ آئے ہیں اور آتے رہیں گے انشاءاللہ. اس کے ساتھ ساتھ جی ہمارے ساتھ جو آج ہمارے جی آئیے, آپ کے لیے بہت شکریہ. جو ہمارے اسپانسرز تھے ان کا بھی ذکر کرنا ضروری ہے جی. اسلام آباد چائے, اسلام آباد لیف ٹی اور اسلام آباد سپر دانہ, ایم سی بی بینک, اس کے علاوہ جی قرشی جامع شیریں. اور ہمارے ساتھ جو سب سے آپ یقیناً ہماری کوکنگ میں جو بیسک اور انگریڈینٹ ہوتا ہے وہ آئل اور کوکنگ آئل اور بناسپتی گھی کا ہوتا ہے. میزان کوکنگ آئل اور میزان بناسپتی گھی, اور جی میزان الٹرا رچ جو ہے پتی ہے جسے آپ چائے بناتے ہیں, اور چائے بنائیے اور انجوائے کیجئے. ریپیٹ ٹائمنگز کے لیے آپ کو بتا دوں کہ رمضان شادمان جو ہے دوبارہ آپ دیکھنا چاہیں, آپ سے کچھ رہ گیا ہو, آپ نے ٹرانسمیشن نہیں دیکھی ہو, آپ مصروف ہوں, تو رات کو 11:05 پہ دوبارہ رمضان شادمان آپ دیکھ سکتے ہیں. اور جو لوگ مارننگ میں جلدی اٹھ جاتے ہیں ان کے لیے 9:05 پر آپ یہ دوبارہ دیکھ سکتے ہیں. بہت شکریہ جی آپ سب کی موجودگی کا, اور رمضان شادمان کو ہمیشہ کی طرح آپ نے جتنے بھی ہمارے کالرز ہیں وہ شامل ہوتے ہیں, ان کی موجودگی اس بات کی دلیل ہے کہ رمضان شادمان جو ہے وہ ہمارے دیکھنے والوں میں بہت ہی مقبول ہے. جی جاتے جاتے کیا کہو گے اپنے دیکھنے والوں کو؟ بس میں تمام جتنے بھی دیکھنے والے ان کو یہی کہوں گی کہ اس دفعہ کیونکہ ہمارا رمضان پچھلے رمضان سے تمام رمضان جو ہم نے ایکسپیرینس کی ان سے ڈفرینٹ ہے, تو پلیز جیسے کہ بھاجوین نے بھی کہا, جو اسٹیٹ آپ کو رولز اینڈ ریگولیشنز بتا رہی ہے وہ آپ کی اپنی حفاظت کے لیے ہیں, تو اس کو بہت ہی سیریسلی لیں. اگر کچھ کھل چکا ہے, دکانیں کھل چکی ہیں یا بہت سارے ادارے کھل چکے ہیں, تو اس کا مطلب بالکل بھی یہ نہیں ہے یہ وائرس جا چکا ہے. وہ جسٹ اس لیے کیونکہ ہم اس طرح سے اسٹرانگ نہیں ہیں جس طرح سے باقی اسٹرانگ کنٹریز نے اپنے آپ کو چھوڑ دیا. تو پلیز اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں اور ہم سب کو دعاؤں میں یاد رکھیں. اور آیت اس وقت دیکھ رہی ہوگی, آیت نے مجھے دیکھ کے ماما بھی بولا ہے, شی واز شاکڈ, ماما از دیئر. اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور آیت کا یہ پہلا رمضان ہے؟ آیت کا یہ دوسرا رمضان ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور انشاءاللہ جس دن نعمان آئیں گے آپ ساتھ آئیے گا تو ہم آیت سے بھی ملیں گے جو بہت ہی پیاری بیٹی ہے. ڈاکٹر صاحب کچھ یقیناً صحت کے حوالے سے بھی تھوڑی ہمیں نصیحت کریں. عمل کرنا نہ کرنا تو ہماری مرضی ہے, لیکن پھر بھی آپ کا فرض بنتا ہے. بالکل جی, ماجوین صحت کا خیال رکھنا چاہیے. اور آج کل جو دنیا جس اس سے اسٹریس سے گزر رہی ہے, یقین کریں یہ جو کرونا ہے یہ چونکہ انسان سے انسان میں پھیلتا ہے, چونکہ اس کا کیریئر جو ہے نا وہ انسان ہے, یعنی یہ ایک مردہ وائرس ہے. جب انسان کے جسم میں جاتا ہے تو پھر یہ
زندگی پاتا ہے ایکٹیو ہو جاتا ہے، اور پھر پھر یہ وہاں دوسرے سے یہ ڈیوائیڈ ہوتا ہے اور پھر وہاں سے جو ہے نا دوسرے انسانوں میں. تو اس لیے فاصلہ رکھے. ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ لوگ سوشل ڈسٹینس رکھے, سوشل ڈسٹینس ہونا چاہیے, آپ لوگ جسمانی ڈسٹینس رکھے, فزیکل فزیکل ڈسٹینس رکھے, تاکہ آپ لوگ اس سوشلی تو آپ زیادہ لوگوں سے کنیکٹ ہیں موبائل کے تھرو, جو ہے آپ تمام ایکٹیویٹیز میں موجود ہیں جی, کالز کر سکتے ہیں, اسکائپ پہ آپ چیٹ کر سکتے ہیں, بات چیت کر سکتے ہیں, ویڈیو کالز کر سکتے ہیں, اور ان لوگوں کو کر سکتے ہیں جن کو کبھی آپ نے 6 سال تک جو سوشلی تو کنیکٹڈ ہے, فزیکلی سوشلی کنیکٹڈ رہیں, لیکن فزیکلی کراؤڈڈ ایریاز میں جو ہے وہاں پر نہ جائیں. کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, ڈاکٹر صاحب سے بات کر رہی ہے. جی ڈاکٹر صاحب کیجیے بات. ہیلو جی بات کیجیے, ڈاکٹر صاحب سن رہے ہیں آپ کو. ڈاکٹر صاحب سے بات کرانی ہے. میں نے ان کے کراچی کمپنی والے ان کا نمبر چاہیے, میں نے ادھر آنا ہے ملنے کے لیے. جی میں بتاتے ہیں آپ کو سر. بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحب ہی آپ سے بات کر رہے تھے, لیکن آپ تھوڑا سا اجلت میں دکھائی دے رہے تھے. ڈاکٹر صاحب کے کلینک جو ہے کراچی کمپنی جو مرکز ہے وہاں پر ڈاکٹر غفار علی خان زادہ کے نام سے ہے, اور ڈاکٹر صاحب صبح 10 بجے سے لے کے شام کو 3 یا 4 بجے تک, کیونکہ لاک ڈاؤن کے بھی سلسلے چل رہے ہیں اور رمضان المبارک بھی ہے, صبح 10 سے شام 4 بجے تک آپ جا کے وزٹ کر سکتے ہیں. کراچی کمپنی میں مین مرکز میں ہے. کہیں بھی پوچھیں گے کسی سے, اور بہت بڑا بورڈ لگا ہوا ہے. اس اجلت میں نہ جائیے گا جس اجلت میں آپ نے کال کی, بالکل پھر آپ کو بورڈ نہیں ملنے سامنے بھی ہوگا تو نظر. یا تو میرے خیال میں بھائی کو افطار کی ہماری طرح کچھ جلدی کمپنی بچی ہوئی تھی. ظاہر بات ہے نا جی, روزہ ہے اور روزے میں تو بندے کچھ, لیکن اللہ تعالیٰ ہمیشہ رمضان میں بہت کرم کرتے ہیں. اور آپ نے دیکھا ہے موسم, ہاں موسم بہت زبردست ہو جاتا ہے یقیناً. اچھا, ہم نے آخر میں جو ہے ایک نعت بھی آپ لوگوں کے سامنے پیش کرنی ہے, جو کہ K2 ٹی وی کے جو ہمارے جتنے بھی پروڈکشن کے بھی لوگ ہیں وہ سارے اس میں موجود ہیں. بہت ہی خوبصورت کاوش ہے ان کی, وہ ہم جاتے جاتے آپ کو سنوائیں گے, تو وہ ضرور آپ سنیے گا. اور عماد نیند آ رہی ہے؟ نہیں بالکل نہیں, آپ کی باتیں سن رہا تھا. اور ناظرین سے میں بھی اجازت لینا چاہوں گا. بہت بہت شکریہ آپ سب کا. اور کل بھی آپ ہمارے ساتھ ہیں نا؟ بالکل, کل بھی ہم ساتھ ہوں گے. تو کل کی ریسیپی کچھ سوچی ہے ابھی؟ نہیں, کل کی ریسیپی ابھی ہم ڈسکلوز نہیں کریں گے, انشاءاللہ کل کے پروگرام میں بتائیں گے. رائٹ جی رائٹ. سب کا بہت بہت شکریہ, اسپیشلی ہماری مینجمنٹ کا, سر کامران کا, مختار بھائی کا, اور جو ہمارے ٹیم لیڈر ہیں کیوان بھائی, اس اپرچونٹی کے لیے. اور دیکھتے رہیے رمضان شادمان K2 ٹیلی ویژن پر. جی بالکل. اور پیر اور منگل یہ 2 دن جو ہیں ہماری اور آپ کی ملاقات رہے گی رمضان کی ٹرانسمیشن میں. جیسے کہ کل کے شوز مشی نے کیے, کیونکہ مشی کے 3 شوز ہیں, لیکن کیونکہ ہمارا پہلا روزہ ہی سیٹرڈے کو تھا, فرائیڈے, سیٹرڈے اینڈ سنڈے یہ 3 دن آپ کے ساتھ مشی ہوں گی, کوکنگ کریں گی اور آپ کے ساتھ مزیدار گپ شپ کریں گی. پیر اور منگل میں آپ کے ساتھ موجود ہوں گی, اور پھر بدھ اور جمعرات ہمارے عارف محمود قاضی صاحب ہوں گے. تو یقیناً وہ اپنی نوعیت کا بڑا ہی خوبصورت اور مزیدار شو ہوگا, کیونکہ تھرو آؤٹ آپ لوگ 5 دن تو فیمیل کو سن رہے ہیں, مہمان بھی ساتھ ہیں, لیکن جو ایک میل آ کے وہ ہوسٹ کریں گے اس کا ہی پھر وہ فلیور کچھ الگ ہو جاتا ہے, وہ زیادہ مزیدار ہو جاتا ہے. اور عارف محمود قاضی صاحب بھی ماشاءاللہ باتوں میں ہم سارے ہی شیر ہیں, لیکن وہ ہم سب سے زیادہ آگے ہیں. تو بہت ہی اچھی گفتگو کرتے ہیں, بڑی مزاحیہ گفتگو کرتے ہیں. آپ لوگوں کو جو ہے انوالو رکھیں گے. یہ جتنی دیر تک افطار کا ٹائم ہوتا ہے اس میں آپ اپنے کام بھی کریں, اور ساتھ ساتھ بڑا اچھا ٹائم ہے جیا اس میں بچوں سے چھوٹے چھوٹے کام کروانے کا. بالکل ایسے ہی ہے. بڑی ساری جو ہے پریکٹیکل چیزیں جو ہے, پہلے ہم کہتے تھے نا کہ بھئی بچے اسکول بھی جا رہے ہیں, ٹیوشن بھی جا رہے ہیں, اب کیونکہ بچے گھر پر ہیں, آن لائن پڑھ رہے ہیں. جیسے بچیاں آپ کی چھوٹی چھوٹی, آپ ان کو اپنے ساتھ افطاری میں بہت ساری چیزیں سکھا سکتے ہیں, فروٹ کٹنگ یا وٹ ایور. اور لڑکوں کو گھر میں بیٹھے ہوئے ان کو بھی کوکنگ پہ لگایا جا سکتا ہے. بالکل لگایا جا سکتا ہے. آپ یہ دیکھو نا جی, یہ ہمارا ایک بہت ہی غلط قسم کی ہم ایک وہ کر رہے ہیں کہ جی لڑکے کوئی کام نہیں کریں گے. دنیا میں جتنے اچھے شیف ہیں وہ سارے مرد ہیں. بالکل. جتنے اچھے ٹیلر ہیں وہ سارے مرد. اور اگر میں آپ کو یہ بتاؤں جتنے اچھے تندور والے ہیں وہ سارے مرد ہیں. اگر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ نعمان ماشاءاللہ از این امیزنگ کوک. نہ کرو. ہاں جی بالکل بالکل. اور بہت اکثر دفعہ تو ایسے ہوا ہے کہ کنسسٹنٹلی کنزیکٹیولی 4-5-6 دن میں نے کھانا نہیں بنایا اور نعمان نے کہا اٹس اوکے. دیکھا نا, اب وہ میں کہتی ہوں نا کہ عماد کو دیکھ کے بھی بڑی ساری آنٹیاں باجیاں کہہ رہی ہوں گے منڈتے سیکھتی ہیں. وہ ساتھ ہی ساتھ چپ کے مسکراہٹ جو ہے وہ دکھا رہے ہیں. لیکن یہ بڑی اچھی اسکل ہے, کوکنگ آنی چاہیے. اور وہ آپ ذرا اسمائل کریں نا, آپ کی اسمائل کے لیے فوراً عدنان نے کیمرہ آپ کی جانب. میں کہہ رہا ہوں کہ یہ جو ہے آپ سوچ رہے ہیں جتنے بھی آنٹیاں, میں آلریڈی جو ہے نکاح میرا ہوا ہے, شادی بھی ہو جائے گی کچھ عرصے. نہ کرتے رمضان کے بعد ہی یہ ختم.
نہیں یہ بتانا ضروری تھا. اچھا وہ اس لیے کہ اگر وہ دیکھ رہی ہیں تو بڑا مسئلہ ہو جائے گا نا. بالکل ایسا ہی ہے, تو میں نے کہا یہ بتانا ضروری تھا. اچھا جب اس نے کہا کہ بعد میں میری پٹائی ہو اس سے بہتر ہے یہ لوگ تو رمضان شادمان کر کے گھر چلے جائیں گے, لیکن میں نے بھی گھر جانا ہے نا. جی بالکل. نہیں جی بہت اچھی بات ہے, بہت اچھی بات ہے. تو بھائی شی از اے لکی گرل. بالکل ایسی ہے ماشاء اللہ, کیونکہ جسٹ لائک یو. آئی ایم اللہ کی گل الحمد للہ. عماد کی ماشاء اللہ بہت ٹیلنٹڈ ہے, ہر فن مولا ہے. ایگزیکٹلی ہے نا, ظاہر ہے. تو یہ تو شکر ہے کہ آج گیٹ اپ میں نہیں ہے نا, ورنہ بڑا مشکل ہو جاتا. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا. یقیناً بہت سارے ہمارے دیکھنے والے جو تھے انہوں نے اسپیشلی آپ کو کال کرنی تھی, آپ سے میڈیسنس کے حوالے سے اور صحت کے حوالے سے پوچھنا تھا. آپ کا بہت بہت شکریہ جی, آپ کا بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ سویٹ ہارٹ, آپ آئے ہو اور ایسا سما باندھ دیا اور آپ کی موجودگی ہمارے لیے بہت زبردستی. عماد کا تو بہت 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 شکریہ, بہت مزیدار ڈشز بنائی. اور بہت شکریہ آپ کا, آپ نے ہم دونوں نے بہت ہی اچھے طریقے سے آپ نے جو ہے سپورٹ کیا اور شو جو ہے بہترین طریقے سے جو ہے وہ گیا. الحمدللہ, انشاءاللہ یہ سلسلہ ایسے ہی آگے بھی چلتا رہے گا انشاءاللہ, اور ہم اس کو مزید سے مزید جو ہے خوبصورت کرتے جائیں گے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ, ناظرین کا بہت بہت شکریہ. بالکل جی, اور کوشش کریں گے کہ اور مزید اس کو بہتر بنائیں. اگر کوئی چھوٹی موٹی بات ایسی ہو گئی ہو جس سے آپ کو کوئی دکھ پہنچا ہو یا کوئی بات ایسی غلط لگی ہو تو اس کے لیے آج ہی کہ آج آپ ہمیں معاف کر دیجیے گا. پوری ٹیم جو رمضان شادمان میں اس وقت موجود ہے, اور وہ صرف میں وہی بتا رہی ہوں کہ یہاں کیمرہ ڈپارٹمنٹ ہے, انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ ہے, ٹرانسمیشن ہے, MCR ہے, میک اپ ڈپارٹمنٹ ہے, ہمارے جو اسپاٹ بوائز ہیں, اور پھر سب سے بڑھ کے ہماری مینجمنٹ جو ہے وہ بالکل میں نے کہا تھا نا کہ جی وہ کیمرے سے زیادہ تیز و قاوی نظریں لے کے اسکرین پر بیٹھے ہوئے, تو وہ ہماری گائیڈنس کرتے ہیں, ہمیں سمجھاتے ہیں, بتاتے ہیں کہ کس طرح سے جو ہے آپ نے اپنے شو کو خوبصورت بنانا ہے. ان سب کا بہت بہت شکریہ. سب کو دعاؤں میں یاد رکھیں, اپنی سوچ کو پازیٹیو رکھیں, اسٹے ہوم, اپنے گھر میں رہیں تاکہ اس بیماری کا ہم جلد سے جلد مقابلہ کریں اور یہ ختم ہو جائے. ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ زندگی رہی تو کل پھر ملاقات کریں گے 4:30 بجے. تب تک کے لیے اللہ نے کے بان. اور دل کو تازگی مل جائے, سکون روح کو, اور دل کو تازگی مل مجھے اگر شہ کونین کی گلے مل جائے, سکون روح کو, اور دل کو تازگی مل جائے. بس ایک بار توجہ, بس ایک بار کرم, بس ایک بار, ایک بار توجہ, بس ایک بار کرم, بس ایک بار مجھے داد نعت کی مل جائے, بس ایک بار مجھے داد نعت کی مل جائے, سکون
मिल जाए।